अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम न्यू पाकिस्तान। मैं हूँ हिना सलमा। कैसे आप लोग? ठीक है, खुशखाश है, सुबह बखैर आप लोगों को, जुम्मा मुबारक आप लोगों को। और आपको पता ही है जैसे कि ईद उल अज़हा जो है वो करीब आती जा रही है, तो बहुत सी फेस्टिविटीज़ भी हो रही हैं। और इसके साथ साथ हमें कहते हैं ना, बरसों से इंतज़ार होता है कि ईद के दिन या ईद के करीब करीब कोई ऐसी फिल्म लगे जिसको देख के हम कहें वाह मज़ा आ गया। तो शायकीन के लिए ज़बरदस्त खबर मेरे पास है, और ख़बर ये है कि एक ऐसी मूवी जो है वो जल्दी सिनेमा घरों की जीनत बनने वाली है, और उसका ट्रेलर जो है वो जारी कर दिया गया है। और आपने देखा होगा और आप देख भी रहे हैं, हमारी जो पुरानी कास्ट है और हमारी सीजन कास्ट है वो हमें नज़र आ रही है उस मूवी में। तो मूवी जो है वो साइको के नाम से जो है वो आ रही है। और साइको, अगर हम मूवी को अगर उसका टाइटल देखते हैं तो हमारे दिमाग में होगा कि पता नहीं हॉरर मूवी है या ह्यूमर और सैटायर की मूवी है, क्या इसमें इंटरटेनिंग एलिमेंट होगा। तो इसमें जो इंटरटेनिंग एलिमेंट के साथ साथ जो सबसे बड़ा एलिमेंट है मेंटल हेल्थ। हम मेंटल हेल्थ पे बात कर रहे हैं, हम दिमागी अमराज के ऊपर बात कर रहे हैं। दिमागी मर्ज जो है हमारे हर दूसरे घर में इस वक्त जो है वो जा चुका है, और हम इस पर बात नहीं करना चाहते, हम इस पर बहस नहीं करना चाहते, हम इसकी तशखीस नहीं करना चाहते, हम इसका इलाज नहीं करना चाहते। तो मूवी में आप देखेंगे शान शाहिद को, मूवी में आप देखेंगे मीरा जी को, मूवी में आप देखेंगे सोनिया हुसैन को और जावेद शेख। टॉप नॉच जो हैं हमारे सेलिब्रिटीज़ और टॉप नॉच किस्म के जो हमारे फिल्म स्टार्स हैं वो आज जो है कुछ ही दिनों में हमें वो मूवी के अंदर नज़र आएंगे। इसका टीज़र जो है वो आपको पता है कि वो सामने आ चुका हुआ है, और बहुत ज़बरदस्त टीज़र है। एंड आई एम श्योर कि आप लोगों ने कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पे वो टीज़र देखा भी होगा। अगर नहीं देखा तो आप हमारी स्क्रीन पे देख सकते हैं। टीज़र जो है आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है कितना हॉलीवुड स्टाइल का जो है वो फिल्म की टेक्नोलॉजी जो है वो मुतारिफ करवाई है। अच्छा, हमेशा से बात होती है कि पाकिस्तानी फिल्में जो हैं, इंडस्ट्री जो है ज़बूहाली का शिकार है। फिल्में ऐसी बनती हैं क्योंकि देखना पसंद नहीं करते, फिल्में ऐसे टॉपिक से बनाई जाती हैं जो कि जेनजी से रिलेट नहीं होता, मिलेनियम से रिलेट नहीं की जा सकती। मगर इस बार जो प्रोडक्शन हाउस ने और जो डायरेक्टर्स ने काम किया है वो वाकई काबिल सताइश है, क्योंकि टेक्नोलॉजी के साथ साथ ऐसे सब्जेक्ट को वो उन्होंने मुतारिफ करवाया है जिस सब्जेक्ट के ऊपर अक्सर लोग सोचते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ बनाई जाए। और कहते हैं ना कि सिनेमा में जो चीज़ दिखाई जाती है वो पूरे माशरे की अक्कासी होती है। पूरे माशरे में कहीं ना कहीं ऐसा गैप होता है जिसको प्रोड्यूसर डायरेक्टर जो अपनी फिल्म के ज़रिए जो है लोगों तक पहुंचाता है। तो ऐसे मैसेज के साथ जो है हमने सोचा कि हम आज अपने प्रोग्राम का आगाज़ करें कि ईद उल अज़हा के मौके पर जो फिल्म बनने जा रही है वो वाकई जो है काबिल सताइश है। और साथ साथ एक और बात है कि फिल्म इंडस्ट्री का रिवाइवल का तरीका भी यही है, क्योंकि इस बार गवर्नमेंट जो है बहुत काम कर रही है फिल्म्स के ऊपर, और काफ़ी ज़्यादा डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स को उन्होंने बजट्स भी एलोकेट किए हैं ताकि वो अच्छी से अच्छी प्रोडक्शन बना सकें, मूवीज़ बना सकें, मेलो ड्रामाज बना सकें। वो इसीलिए ताकि जो इंटरटेनमेंट एलिमेंट हमारी ज़िंदगियों से ख़त्म हो चुका हुआ था। हम समझते थे कि भाई अब तो फिल्में बनी नहीं, और हम लोग देखते थे पड़ोस मुल्क की शक्ल देखते थे कि भाई उनकी फिल्में होती हैं, और ऑब्वियसली वो पाकिस्तान में तो लग ही नहीं सकती। तो हम फिर नेटफ्लिक्स की तरफ जाते थे, वहाँ देखते थे मूवीज़ जो भी हमें मिलती थी। मगर पाकिस्तानी प्रोडक्शन ऐसी मूवी बनना और ऐसा काम होना भी वाकई कहते हैं ना कि जहाँ पाकिस्तान तरक्की कर रहा है वहाँ उसके साथ साथ हर डिपार्टमेंट, हर स्टेटा तरक्की कर रहा है। और इंटरटेनमेंट हमारी अगर ज़िंदगियों से चला जाए तो बिल्कुल ऐसे कहती है ज़िंदगी हो जाती है जैसे एक वीराने की तरह है। तो हम चाहते थे कि वाकई कुछ ना कुछ इंटरटेनिंग आए। तो ईद उल अज़हा के मौके पर जो इंटरटेनिंग एलिमेंट सलमान बट लेकर आए हैं वो हमने सोचा कि आपके साथ आज शेयर करें। दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट टू नो। और सनसनी खेज मनाजर तक महदूद नहीं है, बल्कि ज़हनी सेहत जैसे हसास मौजू पर जो है ये फिल्म जो है वो उसकी अक्कासी है। तो और ऑब्वियसली मुझे पता है कि टिकट्स जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, आपको प्री बुकिंग करनी पड़ती है डिफरेंट सिनेमाज़ में। पहले से ही प्री बुक करके रखें, क्योंकि ये ईद के दिन या ईद के दूसरे दिन जो फिल्म जो है वो डिफरेंट सिनेमाज़ में लगेगी। तो जब जैसी बुकिंग स्टार्ट होगी तो अपनी फैमिलीज़ को लेके ज़रूर जाएं। और ये एक सिनेमा गोर की कंट्रीब्यूशन होगी एक एंटरटेनमेंट में कि आप जाएं, टिकट खर्च करके जाएं और अपने सिनेमा की रौनकें बहार करें। वो सिनेमा जो कि कबूतरों के अड्डे बने हुए हैं, वो सिनेमाज जहां जो है शादी मेले ठेले होते हैं, वो सिनेमाज आज हमारी खूबसूरत रंगीन इम्तजाजी फिल्मों से आबाद होंगे।
تو اس کے ساتھ ہی ویوز آج ہمارے ساتھ ایک اسپیشل گیسٹ بھی ہیں اور وہ گیسٹ جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت بڑا سرپرائز ہے, پوری دنیا سے گھوم کر آج ہمارے سیٹ پہ موجود ہوئی ہیں اور وہ کون ہیں, کیسی ہیں, کیا کرتی ہیں, یہ بہت بڑا سرپرائز ہے آپ لوگوں کے لیے. تو آپ لوگوں نے واقعی ہمارے ساتھ رہنا ہے کیونکہ ہم کچھ ہی دیر بعد جو سرپرائز ہے وہ ریویل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آج کی ہماری مہمان خاص کون ہے. تو اسٹے ٹیون ود اس. ویلکم بیک ویوز. میں آپ کو ملوانا چاہتی ہوں پاکستان کی ناڈر باہمت خاتون اور قوم کی بیٹی, قوم کو کہتے ہیں نا جس کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے جس نے قوم کا, اور صرف انٹرٹینمنٹ کے شعبے میں نہیں بلکہ ایسے شعبے میں جو کہ شعبہ جو ہے ایک ٹیبو ہے, ایک اسٹیریوٹائپ ہے پاکستان کی لڑکیوں کے لیے, وہ بائکنگ کا پروفیشن ہے. اور وہ پاکستان میں تو بائکنگ کرتی رہی ہیں, نیشنل ریکارڈز انہوں نے قائم کیے ہیں, گلف میں وہ بائک کر چکی ہوئی ہیں, مگر کہتے ہیں نا کہ ایک ملک سے دوسرے ملک بائک پہ آنا اٹ واز اے بگ کنٹریبیوشن اور ایک بہت بڑا ایڈونچر تھا, بہت بڑی اسکل سیٹ تھی, بہت بڑا چیلنج تھا. تو آج جو ہماری مہمان خاص ہیں آپ نے ان کو ریسنٹلی دیکھا ہے, وہ پاکستان آ گئی ہیں. 37 ڈیز میں انہوں نے پورا یہ جو ٹور ہے یہ کمپلیٹ کیا ہے اور کہاں کہاں سے گزری ہیں, کیا کیا انہوں نے ایکسپیرینسز لے ہیں. تو میں پوچھنا چاہوں گی گلفشاں طارق سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں گلفشاں؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. گلفشاں سرگودا سے تعلق رکھتی ہیں لیکن بائی فیس یو لک لائک امریکن. جی میں سرگودا سے ہی ہوں. تو ایسا کہتے ہیں مجھے ہوتا ہے نا کہ آپ کو پہلے دیکھ کے لگتا ہے کہ یو ناٹ پاکستانی, یو این عرب یا یو آر سم ون ہو از ناٹ فرام پاکستان. بہت جگہ پہ اس طرح کا ایکسپیرینس بھی ہوا ہے تھرو آؤٹ دی جرنی میری. اچھا, وہ سمجھتے تھے کہ کوئی فارنر ہے یا گوری ہے چلا رہی ہے. ایگزیکٹلی. اچھا مجھے بتائیں کہ پہلے تو آپ نے نیشنل ریکارڈز بھی توڑے ہیں اور جب آپ پاکستان میں تھی 6 ایئرز پہلے پاکستان میں رہتی تھی تو بائکنگ کا آپ کو شوق تھا, مگر کب جب مینچسٹر شفٹ ہوئیں تو آپ نے کیا سوچا کہ میں مینچسٹر سے بائک چلا کے پاکستان آ جاؤں؟ ویسے میرا ڈریم تھا بچپن سے کہ میں نے دنیا کا راؤنڈ دا ورلڈ ایک ٹرپ کرنا ہے, لیکن یہ نہیں پتہ چلا تھا کب کروں گی کیونکہ پھر نیو کنٹری تھی, پھر میری بیٹی ہو گئی, پھر اور بھی وہ 3.5 ایئرس کی ہے, تو سب کچھ ایک سلو پیس میں جا رہا تھا. لیکن لاسٹ ایئر جب میرا موٹر بائک چوری ہوا UK میں, تب مجھے تھوڑا احساس ہوا کہ میری کوئی قیمتی چیز مجھ سے دور چلی گئی ہے. اور وہ جو کچھ مہینے تھے اس مہینوں میں پھر میں نے کافی ریئلائز کیا کہ میں موٹر بائک کے بغیر نہیں رہ سکتی, تو مجھے کم بیک کرنا ہے اور ابھی کرنا ہے, ابھی نہیں تو کبھی نہیں. اور تبھی میں نے یہ پلاننگ اپنی جرنی کی اسٹارٹ کر دی تھی. اچھا, موٹر بائک چوری ہو گئی تھی آپ کی؟ ہاں, UK میرے گھر میں 2 لوگ آئے تھے اور چوری ہو گئی تھی. اوہ اچھا, دیٹ واز اے بگ سیٹ بیک. یس یس. ٹھیک ہے. چیلنج کتنا بڑا تھا 36 دنوں میں پاکستان پہنچنا؟ کون کون سا روٹ لیا, کون کون سا رستہ لیا؟ ایزی نہیں تھا کیونکہ ایک تو ہوتا ہے فزیکل آپ کے لیے ایک ٹرین ڈفرینٹ ہوتی ہے, ویدر ڈفرینٹ ہوتا ہے, کھانا حلال نہیں مل رہا, ہر جگہ کا ڈفرینٹ کھانا ہے, پانی ڈفرینٹ ہے, موسم ڈفرینٹ ہے. لیکن پھر میری بیٹی بھی مجھ سے دور تھی, وہ ایک ایموشنل میرے لیے بڑا ٹف تھا کیونکہ فرسٹ ٹائم اتنا ٹائم دور میں رہنے والی تھی. اور میں نے پھر اسٹارٹ کیا تھا مانچسٹر سے جہاں میرا گھر ہے, وہاں سے میں لندن گئی, لندن سے پھر میں فرانس گئی انڈر دا سی, جو ایک ٹرین چلتی ہے وہ مجھے دیکھنی تھی کیسے ہوتی ہے, تو وہ میں نے ٹریول کی. پھر فرانس کے بعد میں سوئٹزرلینڈ کے جو بڑے ایلپس ہیں بہت مشہور ہے ماؤنٹینس, وہ میں نے کراس کیے. اس کے بعد اٹلی انٹر ہوئی اور اٹلی میں ڈفرینٹ وومن بائکر سے ملتے ہوئے پھر میں نے فیری لے کے گریس گئی ہوں, اور گریس سے بلگیریا گئی ہوں, بلگیریا سے ترکی گئی ہوں, اور ترکی کے جو ساؤتھ بارڈر ہے بالکل ایران کی طرف, کیونکہ میرا روٹ جو تھا وہ ایران کے تھرو ہی پاکستان آنا تھا اور کوئی روٹ اس وقت اوپن نہیں تھا. ویزا, پیپر, ڈاکیومنٹ سب میرے مکمل تھے ایران کے لیے, اور میں ساؤتھ اینڈ بارڈر تک پہنچی ہوں جہاں پہ میرے رائٹ سائڈ پہ سیریا, عراق اور سامنے ایران تھا, جو کہ سب سے ٹفسٹ ٹریک ہے, سب سے ٹفسٹ بارڈر ہے ایران کے ساتھ. اچھا. اور وہاں سے پھر مجھے یو ٹرن کرنا پڑا. یہ اس وقت کی بات ہے جب سیز فائر نہیں ہوا تھا, 3-4 دن پہلے سیز فائر سے پہلے مجھے وہاں سے یو ٹرن کر کے پورا چلا کے بلگیریا گئی ہوں. اپنا میں نے موٹر بائک پارک کیا ہے, پھر بائی ایئر کراچی آئی ہوں. ایران میرا اسکپ ہوا ہے اس پوری جرنی میں, اور پھر میں نے کراچی میں ایک اور بائک ارینج کیا اور میں نے اپنا ٹرپ لندن سے پھر لاہور تک فنش کیا. اچھا, کیونکہ وہاں تو آپ کو پتہ ہے وار کا سماں تھا, تو دے وونٹ الاؤ یو ٹو انٹر. وار کا بھی تھا بٹ میں مینٹلی پھر بھی تھی, میں نے جانا ہے. مجھے تھا کہ یار اللہ بچائے گا, وہ گر رہے ہیں, کیا پتہ میں گزر جاؤں. 5 دن کا میرا پلان تھا کہ میں اسپیڈ سے نکلوں گی ایران سے اور کوئی
बॉर्डर नहीं था. मैं गवादर में टीम के साथ, लोकल जो पाकिस्तानी टीम है उनके साथ भी इन टच थी, सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ भी इन टच थी कि मुझे गवादर से एंट्री चाहिए, कोयटा वाले बॉर्डर से नहीं चाहिए. तो लेकिन मसला ये हो गया कि जो कुर्दिश कौम है तुर्की के अंदर वो प्रोटेस्ट कर रहे थे. तो जब लोग सड़क पे निकल आते हैं और गन्स हाथ में होती हैं, एक रात पहले फायरिंग हो रही थी मेरे होटल के पास, तब मुझे डिसीजन लेना पड़ा. मुझे उन्होंने ऑफिशियल्स ने यही कहा कि आप आगे मत जाएं, क्योंकि बॉर्डर के पास वाले जो चंद किलोमीटर थे वो बिल्कुल माउंटेन्स और ग्लेशियर्स के बीच में थे और उधर कोई भी कुछ भी कर सकता है. तो वो मेरे लिए बहुत एक ऐसा मोमेंट था कि जाऊं वापस आऊं क्या करूं. तो मुझे यू टर्न करना. अकेले ट्रैवल करना, जगह जगह स्टॉप बाय करना, डर नहीं लगता कि अल्लाह ना करे कुछ हो जाए, मेरी फैमिली पीछे है, रातों को अगर ट्रैवल करती हूँ क्या टाइम होता है, कहाँ सोचती हूँ कि बस मैंने यहाँ स्टॉप कर देना, दिस इज़ द टाइम आई नीड टू रेस्ट या आई डोंट नीड टू गो. मैं अर्ली राइजर हूँ, मैं 4 बजे उठती हूँ, 5 बजे रोड पर होती हूँ. मेरा हर थ्रू आउट जर्नी यही मेरी टाइमिंग रही है. और मुझे सनराइज़ देखने का, जब चांद होता है वो मैं देखती हूँ, और जब फिर वो जाता है और सूरज आता है मैं वो टाइम देखती हूँ. और सनसेट पे मैंने सनसेट के बाद एक दिन भी राइड नहीं की. जब मेरे किलोमीटर ज़्यादा होते थे मैं अपनी स्पीड बढ़ाती थी. रूट प्लान इस तरह करती थी कि अगर टायर पंचर हो गया, रास्ते में मसले आ गए, स्टॉप्स करूँगी तो मेरे पास इनफ टाइम हो, कुशन पीरियड हो कि मैं सनसेट पे पहुँच सकूँ. टफ तो था, और बहुत सारी जगहों पे ऐसा भी था कि दूर दूर तक कोई भी नहीं था, सिर्फ पहाड़ थे, मतलब हंड्रेड्स एंड हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर कोई भी नहीं था. डर नहीं लगा? बस अल्लाह ताला के साथ एक कनेक्शन है, मेरा ईमान बहुत वो है कि अगर कुछ होना है तो होना है और अल्लाह ताला की तरफ से होगा, और वही मुझे सेफली पहुँचाएंगे, और उन्होंने ही मुझे यहाँ तक सेफली पहुँचाया है. अच्छा गुलफिशा, ये इसी बाइक के ऊपर आपने ट्रैवल किया है? ये मेरी पाकिस्तान में अरेंज बाइक है. ठीक है. सिमिलर बाइक अब बल्गारिया में आपने छोड़ी है, वो वाली बाइक मेरी बाइक. तो ये जो बाइक है जिस पे आप ट्रैवल करती हैं, ये तो बड़ी डिफरेंट टाइप्स की बाइक्स होती हैं, तो आपके कौन सी बाइक के साथ आपका कंफर्ट बना हुआ है, या आप इजीली चला लेती हैं, या आप हर बाइक चला लेती हैं? हर बाइक चला लेती हूँ, लेकिन इस जर्नी के लिए मैंने BMW 310 GS पिक की थी, जो बुल्गारिया में मेरा मोटर बाइक है, और उसको मैंने पूरा कस्टमाइज किया था. मतलब उसमें मैंने हीटेड ग्रिप्स लगाई थी कि जब बर्फ होगी तो मेरे हाथ एटलीस्ट गर्म हो. उसके अलावा उसके ऊपर क्रैश बार्स, मेरे डिफरेंट बॉक्सेस, कैंपिंग का सामान मैंने टेस्ट किया, लाइट वेट कौन सा लेके जाना है, टेंट कौन सा, स्लीपिंग मैट्रेस, पिलो कौन सा होगा, कुकिंग का स्टोव कौन सा होगा. मेरी वो पूरी बाइक फुली इक्विप थी, पंचर रिपेयर किट, फर्स्ट एड किट, प्रॉपर मैंने ट्रेनिंग ली थी. ब्रिटिश नेवी में मेरी फ्रेंड्स हैं, उन्होंने सब कुछ ईच एंड एवरीथिंग, कि अगर मैं फॉर एग्जांपल 2 हफ्ते के लिए किसी ऐसी जगह पे हूँ, मेरे पास कुछ भी ना हो तो आई कैन सर्वाइव. तो इस तरह की मेरे पास प्रॉपर थी. सैटेलाइट फ़ोन था मेरे पास कि अगर इंटरनेट ना हुआ, कुछ ना हुआ तो मेरी आई कैन कॉल, आई कैन मैसेज, और मेरी लोकेशन मेरे घर में हर वक्त थी. ट्रैकर्स थे मेरी बाइक में मेरे पास. तो वो भी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जहाँ फैमिली छोड़ी होती है तो उनके दिल लगे होते हैं बिल्कुल कि सही सलामत हो, कुछ हो ना जाए, क्योंकि अक्सर जगहों पे आपको पता है जैसे इंटरनेट नहीं मिल रहा अवेलेबल, एंड यू आर ट्रैवलिंग ऑन द माउंटेन्स, ऑन द मेडोज एंड besides the rivers. तो नहीं, वो प्रॉपर मुझे फॉलो कर रहे थे सब, और बल्कि देख रहे होते थे यहाँ से यहाँ कितनी देर में पहुंची. घर में वो एक अजीब ही माहौल बना हुआ था कि सब फॉलो कर रहे हैं. तो क्या देखा, दुनिया कितनी खूबसूरत है, कौन सा कल्चर देखा, कौन सी रवायतें देखी, ऐसी कोई एक्सपीरियंस आप शेयर करना चाहती हैं कि दिस वाज द प्लेस, या दीज वर द पीपल who made you feel special, या एक कनेक्टिविटी होती है आपकी? पाकिस्तान की मेहमान नवाजी तो सबको ही पता है, लेकिन जब मैंने अब्रॉड में ट्रैवल किया, स्पेशली यूरोप में, तो वहाँ ऐसा एक कॉन्सेप्ट है कि आपको कोई पूछेगा नहीं, आप अकेले जा रहे होगे. बट मुझे थ्रू आउट मेरी जर्नी मैंने सिर्फ 3 नाइट्स होटल पे किया है, 3 नाइट्स ओनली. बाकी सारा 37 डेज में सिर्फ 3 नाइट्स होटल पे किया है. और वही मैंने इन्फोर्स किया कि लेट मी पे, बिकॉज मैं यूज्ड टू नहीं हूँ कि कोई मेरे लिए पे करे. और थ्रू आउट मेरी जर्नी वुमेन बाइकर्स ने मुझे होस्ट किया है, क्योंकि मैं एक बुक लिख रही हूँ वुमेन बाइकर्स के ऊपर, इस जर्नी के ऊपर. तो मैं ढूंढती थी कहाँ पे हैं, और वो मुझे जाने नहीं देती थी. और उन्होंने ऐसी मेहमान नवाजी कि मैं कंपेयर नहीं कर पा रही. इटालियंस, मेरे पेट्रोल उन्होंने डाला है, फंड रेजिंग की कि यार तुम्हारे अगला जो इटली तक का पूरा ट्रिप है वो पेट्रोल हम देंगे, खाने दे रहे हैं, गिफ्ट्स दे रहे हैं, जगह जगह लेके जा रहे हैं. फिर ग्रीस में गई, ग्रीस का भी अनएक्सेप्ट, मतलब बिल्कुल ही मेरे तवक्को से ज़्यादा था कि किस तरह उन्होंने मुझे रिसीव किया. और फिर एज अ बीइंग अ पाकिस्तानी एक वो बड़ा डिफरेंट होता है, क्योंकि हमारा परसेप्शन अब्रॉड बहुत डिफरेंट है. फिर वो वुमेन को देख रहे हैं और वो बाइक पे जा रही है और पहली लड़की है जो जा रही है, तो सब मेरे साथ थे कि तुमने करना है. बुल्गारिया में भी एग्जैक्टली ऐसा एक्सपीरियंस था. फिर तुर्की तो अपना ही आप कह लें भाई वाला मुल्क है. और वहाँ की जो बाइकर्स थी वो तो, और ये भी था कि लैंग्वेज बैरियर था मेरा थ्रू आउट. इंग्लिश नहीं बोलते थे, जैसे तुर्की में सब नहीं बोलते, बुल्गारियन बोलेंगे, फिर ब्रेक के बाद पूछेंगे आपकी कोई इंसिडेंट
ایونٹس, کوئی اچھے چیلنجز. تو گل فشاں طارق ہمارے ساتھ ہیں, پاکستان کی بائکر خاتون جنہوں نے پاکستان رسائی کر لی ہے 37 دنوں میں. تو چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. اسٹے ٹیونڈ ود اس. ویلکم بیک ویورز. کتنی ڈریمی بات لگتی ہے, جیسے کہ ہم نے مووی دیکھا موٹر بائک گرل جب آئی تھی تو سہیل علی ابرو نے جو ہے جس طریقے سے جرنی کی تھی, تو وہ جو جرنی ہم نے دیکھی موویز میں, جو جرنی ہم نے دیکھی ڈفرینٹ ڈراماز میں, مگر وہ جرنی ایک ریالٹی میں دیکھنا اور اس کے بارے میں سوچنا, سمجھنا, پوچھنا ایک ڈفرینٹ ہی اورا کریٹ کرتا ہے ان تمام خواتین کے لیے جو کہ بائکنگ کی دنیا میں جو ہے اپنا نام روشن کرنا چاہتی ہیں یا آگے بڑھنا چاہتی ہیں. گل فشاں طارق ہمارے ساتھ ہیں, پاکستان کی ون آف دا موسٹ ریناؤنڈ بائکر جنہوں نے دنیا کا چکر جو ہے لگا رہی ہیں, اور ابھی بھی مزید بھی ان کے پلانز ہیں آئی ایم شیور, اور پاکستان آئیں گے مینچسٹر سے. گل فشاں, خواتین پہلے بائکنگ کے شعبے میں نہیں ہوتی تھی. اٹ یوز ٹو بی لائک بائک چلاؤ گی کیا لوگ کیا کہیں گے, دوسرا سوال ہوتا تھا یا دوسرا جواب ہوتا تھا کہ لوگ کیا کہیں گے. اب آپ کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے جو چیزیں بڑھ رہی ہیں یا پیٹرول کا مسائل ہے, لوگ اپنے ای بائکس کے ساتھ خواتین کو آپ نے دیکھا ہے لاہور میں عام پھر رہی ہیں. تو یہ چینج کو آپ کیسے لے رہی ہیں؟ پہلے جب آپ گئی پاکستان سے تب کیا تھا اور اب کیا سینیریو دیکھ رہی ہیں؟ بالکل, جب میں پاکستان سے گئی تھی اور بلکہ جب میں نے خود بھی سٹارٹ کی تھی, مجھے تو لائسنس لینے میں مسئلہ تھا. میں گاڑی کے لائسنس پہ بائک چلا رہی تھی اور پھر میں نے پراپر جا کے اپنا موٹر بائک کا بنوایا تھا. بہت ٹف تھا شروع میں پاکستان میں, اور مجھے خود بہت ریزسٹنس تھی فیملی سے, فرینڈ سے, اور میں ہر جگہ جا رہی ہوتی تھی ٹریولنگ کرنا پاکستان میں الون, سندھ جانا, بلوچستان, اپنا پنجاب کے تو ایک چیلنجنگ تھا. بٹ مجھے تھا یار میں نے کرنا ہے, میرے لیے وہ میرا کمفرٹ زون تھا, میرا می ٹائم میرا موٹر سائیکل ہوتا ہے. تو مجھے تھا یار میں نے کرنا ہے. اور پھر جب لڑکیاں مجھے فالو کرنے لگ گئی, 10 لڑکیاں تھیں صرف جو لاہور میں مجھے فالو کر رہی تھی, چھوٹا سا گروپ تھا, تو مجھے تھا یار یہ لوگ مجھے دیکھ رہی ہیں, کیا پتہ یہ لوگ بھی کر لیں. اور اب جب میں واپس آئی ہوں, ان میں سے کچھ لڑکیاں تو پراپر ٹورنگ کر رہی ہیں, اور اتنی زیادہ لڑکیوں نے ریسیو کیا کراچی میں, حیدرآباد میں, پھر ساہیوال میں, اور یہاں پہ لاہور میں بھی. تو میرے لیے ایک بڑا ڈفرینٹ ایکسپیرینس تھا. مجھے لگ رہا تھا پاکستان میں وومن بائکرز نہیں ہیں ابھی بھی, اور باہر بھی ابراڈ بھی یہی سمجھا جاتا ہے کہ یہاں پہ وومن بائکرز نہیں ہیں, بٹ جگہ جگہ مجھے اسکوٹیز پہ نظر آ رہی ہیں اپنے ہی وہ ڈریسنگ میں, اور بڑا ایک امپاورنگ وہ تھا. ینگ گرلز نہیں, ایک مڈل ایج عورت بھی اپنے کام کے لیے اسکوٹی یا بائک پہ جا رہی ہے. بالکل, بہت میرے لیے تو سرپرائزنگ ہے, اور میں زبردستی اس کو میں نے اب ہر جگہ پروموٹ کرنا ہے کہ پاکستان میں بھی اب لڑکیاں چلا رہی ہیں. نو ڈاؤٹ ان کو ابھی بھی بہت سارے مسائل ان کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں ڈے ٹو ڈے لائف, کیونکہ میں ڈسکس کر رہی تھی کچھ لڑکیوں نے اپنا گیٹ اپ ہی لڑکوں کی طرح کر لیا ہے کہ کوئی انہیں تنگ نہ کرے, کچھ لڑکیاں مجبوری میں بائک چلا رہی ہیں, کچھ کا پیشن ہے کہ وہ بھی ٹریول کرنا چاہتی ہیں. تو ڈفرینٹ سٹوریز مجھے مل رہی ہیں پاکستان میں, لیکن سٹل ایٹ لیسٹ ایک سٹیپ آگے ہے. جو جب میں چھوڑ کے گئی تھی 8 سال پہلے میں نے بائکنگ یہاں کی تھی, بہت کچھ چینج ہو چکا ہے, خاص کر پنجاب میں تو بالکل ہی ڈفرینٹ ماحول ہے. اچھا, آپ نے یہ بات بالکل آپ نے بتائی ہے کہ لڑکیاں جو ہیں انہوں نے اپنا گیٹ اپ چینج کر لیا, یہ ہم نے بھی نوٹ کیا ہے, اور ایک آدھا انٹرویو میں بھی انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ obviously وہ اس لیے کر رہی ہیں تاکہ لوگ یہ نہ پہچان سکیں یہ کون ہے, ایگزیکٹلی, اور تنگ نہ کریں, کیونکہ ایسے آپ کو پتہ ہے کیسز ہو جاتے ہیں. ابھی ریسنٹلی ایک بائکر نے شیئر کیا ہوا تھا کہ وہ کسی جگہ پہ تھی, تو ان کو ایک بندہ کہتا ہے کہ آپ ادھر آ کے ریسٹ کر لیں نا, تو کہتے ہیں کہ مجھے ڈاؤٹ ہوا کہ وائی ہی از انسسٹنگ می ٹو ریسٹ ہیئر, اور یہ ہمارا ریسٹ ہاؤسز ہے. تو وہ ایریا تھا بلوچستان کی طرف کا ایریا تھا, یا آئی تھنک پنجاب کا بیلٹ ختم ہو رہا تھا, بلوچستان کا شروع ہو رہا تھا. تو کہہ رہی ہیں کہ مجھے ڈاؤٹ ہوا تھا, دین آئی جسٹ رین اوے. تو اس طرح کے بھی انسیڈنٹس ہوتے ہیں, لیکن لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ ویلکم بھی کرتے ہیں, جو کہ اس چیز کو سمجھ بھی رہے ہیں. آپ کو کوئی ایسا ایکسپیرینس کبھی ہوا؟ سچ بتائیں تو مجھے پہچان ہو جاتی ہے, اتنا ٹریول کیا ہے تو مجھے اگلے کا تھوڑا سا وہ سمجھ آ جاتی ہے کہ یہاں رکنا ہے یہاں نہیں رکنا. ایریا جس ایریا سے گزر رہی ہوں پہلے سے اسٹڈی کرتی ہوں, خاص کر جیسے میں سندھ سے آئی تھی اور وہاں پہ وہ بڑے مشہور ہیں کچے کے ڈاکو, جہاں سے میں گزری تھی, میں وہ علاقہ کیا پنجاب کی, یس, تو وہ مطلب بتایا ہوا تھا, میں اویئر تھی, اور مجھے تھا کہ یار یہاں پہ میں نے اسٹے نہیں کرنا, اسٹے میں کسی پراپر جگہ پہ جا کے رکوں گی. پیٹرول میرا اسپیئر تھا, فیول اپ تھا, وہ الگ بات ہے کہ اگر کوئی جیسے میرا ٹائر پنچر ہو گیا میں رک گئی. الحمدللہ مجھے پاکستان میں تو ایسا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوا ابھی تک, لیکن یہ ہے کہ تھرو آؤٹ دا جرنی لوگ جب بس دیکھتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں لڑکی ہے, تھمز اپ کر رہے ہیں, ایون پاکستان میں تھمز اپ کر رہے ہیں, انکریج کر رہے ہیں, بٹ نو ڈاؤٹ برے ایکسپیرینس بھی ہوتے ہیں لوگوں کے ساتھ. اچھا, ایکسپیرینس آپ نے بتایا, چیلنجنگ پارٹ
سب سے چیلنجنگ پارٹ آپ کو کہاں لگا کہ ویئر یو فیلڈ یار مجھے نہیں آنا چاہیے تھا, یا یو تھاٹ ٹو گو بیک, یا سمہا ہوتا ہے نا کہ انسان کے اندر بہت سے تھاٹس آ جاتے ہیں جب اس کو لگتا ہے کہ یہ رستہ مشکل ہے, یہاں سے مجھے واپس مڑ جانا چاہیے. 3 دفعہ ہوا ہے میرے پوری ٹرپ میں. ایک تو جب میری بیٹی گئی اس کا ہاتھ فریکچر ہو گیا, جیسے وہ پاکستان پہنچی اس کا ہاتھ فریکچر ہوا, مجھے کہا یار میں چلی جاتی ہوں, چھوڑتی ہوں ٹرپ, بٹ میرے ہسبینڈ نے کہا نہیں اب تم نے اسٹارٹ کیا, اب تم اس کو فنش کر کے ہم لوگ ہیں یہاں پر. اور دوسرا جو تھا وہ جب میں بلگیریا گئی, گریس سے بلگیریا جانا میرا روٹ میں نہیں تھا, بٹ مجھے ایک بائکر وومن ملی جو کہ بلگیریا کے چھوٹے سے گاؤں میں رہ رہی ہے, ایک بائکنگ سٹور چلا رہی ہے, تو مجھے اس کی سٹوری کور کرنی تھی, ملنا تھا. تو میں نے ڈی روٹ کر کے گریس سے بلگیریا جا رہی تھی, ہائی وے بند تھا آگے, اور اچانک جیسے آپ کا موٹر وے بند ہو, وہاں پہ ایک ہی روڈ ہوتا ہے, وہ بند تھا, اور ایک بورڈ لگا تھا ڈائیورژن, اور پورا ماؤنٹین, کوئی روڈ نہیں تھی, اور وہاں پہ کوئی بندہ نہیں تھا, اور میرے سگنل بھی نہیں تھے, اور مجھے 3 گھنٹے لگے اس پورے پہاڑ کو کراس کرنے میں اپنی بڑی بائک کے ساتھ. اچھا, انہوں نے لکھا ہوتا ڈائیورژن, آپ پھر بھی چلی گئی؟ تو جانا تو تھا, آگے راستہ بند تھا, کہاں جاتی, تو مجھے جانا تھا, اور مجھے لگا آگے شاید کوئی روڈ ہوگی, کوئی سائن بورڈ ہوں گے. کچھ ہوا نہیں, بٹ یہ تھا کہ میرے لیے بہت ٹف تھا, وہ ٹریک بھی بہت ٹف تھا کیونکہ بہت زیادہ اپ ہل بھی تھی, ہاں روڈز نہیں تھی, مطلب بیچ میں پیچز تھے, اور لوگ بھی نہیں تھے, اور مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا میں صحیح جا رہی ہوں یا نہیں جا رہی. تو میں میپ کو بس دیکھ رہی ہوتی تھی کہ یہ والی روڈ اگر میں اس ٹریک پہ گئی آف ٹریک تو یہ یہاں پہ میں انٹر ہو پاؤں گی بلگیریا میں. تو وہ میرے لیے بہت ٹف تھا, اور مجھے تھا یار یہ میں کہاں آ گئی ہوں, کوئی بائک گر گیا, پنچر ہو گیا, سو مسئلے ہو سکتے ہیں, کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا. تو مجھے وہ تھوڑا سا وہاں پہ فیل ہوا کہ اٹس ویری ٹف کہ وہ ٹریک میں کر رہی تھی, اور 3 گھنٹے لگ گئے مجھے اس ایک بڑے سے ماؤنٹین کو کرتے ہوئے, جو کہ میں نارملی بڑا کوئکلی کر لیتی ہوں. اور تیسری بار ایران بارڈر کے پاس, مجھے بہت تھا کہ میں ایران کر کے آؤں, میری پوری جرنی کا ہائی لائٹ ایران تھا, بیفور دا وار ایز ویل. مجھے شوق ہے مجھے دیکھنے کا کہ اندر کیا ہے, لوگ کیسے ہیں, روڈز کیسی ہیں, کھانے کیسے ہیں. بہت سنا ہے بائکر سے, مین بائکرس تو بہت جاتے ہیں, وومن بائکر کوئی بھی نہیں گئی ہمارے ملک سے. تو مجھے تھا کہ یار میں جا کے چیک کروں گی, دیکھوں گی. تو بس وہ ایک میرا رہ گیا. میرا بائک پارک ہے بلگیریا میں, تو حالات ٹھیک ہوئے تو واپس جا کے آئی ول ریزیوم, اور مائٹ بی آئی ول گو بیک ٹو دا ریسٹ پارٹ آف دا یورپ. اچھا, آن دا بائک, ہاں اسی ٹور میں واپس. ہاں بالکل بالکل ٹھیک ہے. بالکل آپ نے بتایا. مجھے بتائیں کہ خواتین جو اس پروفیشن میں آنا چاہتی ہیں یا یہ سب کچھ ایڈونچرز کرنا چاہتی ہیں, obviously سپورٹ کے بغیر تو نہیں ہوتا. the way you have said کہ آپ کے husband has supported you a lot and your family, وہ کس طریقے سے جو ہے اپنے پروفیشن کو چھوڑ کر اس پیشن کو کنٹینیو کریں؟ دیکھیں یہ تو پرسنل ڈیسیجن ہوتا ہے, اور مجھے لگتا ہے مورل سپورٹ اور فائنینشیل سپورٹ 2 ڈفرینٹ چیزیں ہیں. اور مورل سپورٹ تو آپ کو فیملی سے ملتا ہی ہے, اگر آپ انہیں کنونس کر لیں, ضد کریں, ٹائم دیں. میں نے بھی 5-6 مہینے تو دیے سب کو سمجھانے میں کہ میں نے یہ کرنا ہے, ایسے کریں گے, ایسے کریں گے, سارا پلان کیا. لیکن فائنینشلی میں نے اپنی سیونگ کی, اپنی سیلری سے کی. ہسبینڈ نے بھی کچھ دیا, بٹ یہ میجر. پروفیشن آپ کیا کرتی ہیں؟ میں کمپیوٹر انجینئر ہوں, بٹ پھر میں نے مارکیٹنگ, ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں ماسٹرز کیا, اور مارکیٹنگ مینیجر ہوں ایک IT فرم میں. میرا پروفیشن میں وہی رکھ رہی ہوں, میں نے اس کو چھوڑا نہیں ہے. یہ میرا پیشن ہے, میرے فری ٹائم میں کرتی ہوں, اپنی ویکیشنس میں کرتی ہوں, اور اپنی سیونگ سے کرتی ہوں. تو میں سب کو, جب بھی سندھ میں بھی آئی, پنجاب میں بھی آئی, سب کو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ ویٹ نہ کرو کہ کوئی آپ کو سپورٹ کرے گا کہ آپ جرنی کرو. دس از یور جرنی. ہاں, آپ سپورٹ اپنے آپ کی سیونگ کرو, نکلو, ورنہ آپ لوگ پھر بیٹھے ہی رہو گے, جس طرح ویٹ ہی کرتے رہو گے. اس طرح ایج ہوتی ہے, اس کے بعد آپ کے اندر ہمت بھی نہیں رہتی. ایگزیکٹلی. ویسے ایج از جسٹ ا نمبر. میری بائکر فرینڈز ہیں جو 80+ ہیں, وہ ابھی بھی دنیا گھوم رہی ہیں. ابراڈ تو اٹس ویری کامن. ہاں, پاکستان میں آئی تھنک آفٹر 40 سب کہتے ہیں بس اب ختم, لائف ہماری ختم. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. پاکستان کا لائف اسٹائل بھی کچھ اسی طرح کا ہے, اور کچھ ہمیں اسٹیریوٹائپس اور ٹیبوز کے ساتھ بھی لڑنا پڑتا ہے. بالکل یہ بات ہے. گلفشا, پاکستان کتنا خوبصورت ہے؟ بہت خوبصورت ہے. مجھے لگتا ہے لوگ زیادہ خوبصورت ہیں. انفراسٹرکچر, روڈز, اس سے زیادہ لوگوں کی مہمان نوازی, جس طرح سے وہ رسپیکٹ کرتے ہیں وومنس کی, ان کا جو کلچر ہے ہر جگہ کا ڈفرینٹ. مطلب اتنے لوگوں نے مجھے ڈفرینٹ چادریں دی تھرو آؤٹ میری جرنی. روڈز پر آ کے پھول پھینک رہے ہیں, مجھے پتا بھی نہیں آگے لوگ کھڑے ہوئے ہیں, اور پتہ نہیں انہیں کیسے پتا چلا میں اس ٹائم پہ اس روڈ سے گزروں گی. مطلب, اور میں نے اتنا پبلکلی اناؤنس بھی نہیں کیا تھا کیونکہ میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا. تو میں نے ڈی روٹ کیا. نواب شاہ کے پاس میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اس ٹرپ پر, پہلا ایکسیڈنٹ. تو آئی سروائیو بیکاز آف مائی پراپر کٹ, پراپر ہیلمٹ, اور کافی زوردار تھا. انٹرنل انجریز ابھی بھی ہیں مجھے. تو اس وجہ سے میری کوشش تھی, پہلے یہ تھا کہ میں بائک پہ ہی باقی سفر کروں گی. تقریباً 1.5 گھنٹہ رہی تھی, زیادہ نہیں. ایکس ریز وغیرہ کروائے, جب پتہ چلا بون فریکچر نہیں ہے تو میں نے کہا آئی ول کنٹینیو, کیونکہ وہ میں سندھ کے اندر تھی, انٹیریئر سندھ میں, اور مجھے سکھر تک پہنچنا تھا.
तो आई कंटिन्यू दैट डे. और उसके बाद फिर मेरी जब वो होता है ना बॉडी गर्म होती है, आपको इतना फील नहीं होता, तो नेक्स्ट डे आई वाज ऑन द बेड. पूरा दिन मैं ऑफ थी, रेस्ट किया. फिर उसके बाद आई रीप्लांट. और बल्कि एक और वाकया है, गोटकी में एक बाइकर मिले, उन्होंने मुझे दूध और हल्दी दी और मैंने जितनी मेडिकेशन ली थी कोई असर नहीं कर गोल्डन मिल्क बना के दिया. हाँ, और जब मैंने वो पिया मेरी बॉडी में आई रीगेन माई एनर्जी. और मैंने कहा नहीं आज तो मैं बहावलपुर पहुंच के ही रहूंगी. अच्छा. तो बड़ा वो एक आपने इंजरीज और एक्सीडेंट्स की बात की. अल्लाह ना करे कभी आपका कोई ऐसा बड़ा एक्सीडेंट हो, अल्लाह आपको महफूज रखे, मगर कोई ऐसा वाकया इसके अलावा कभी हुआ? बिल्कुल. एक मेरा पंजाब में हुआ था जब मैं पहले पाकिस्तान में थी. और मेरा जब एक्सीडेंट हुआ था तो बाइक मेरे पाँव पे आधा घंटा पड़ा रहा था और मैं पेन में थी. कोई भी नहीं आया था मेरे पास क्योंकि मेरे बाल खुले थे, मैं बोल नहीं पा रही थी, ब्रीथ नहीं कर पा रही थी. और उनको लग रहा था मैं फॉरेनर हूँ, तो कोई मुझे हाथ नहीं लगा रहा था. और अब जब मैं गिरती हूँ तो मैं सबसे पहले कलमा पढ़ दी होती हूँ, मेरे मुंह से अल्लाह का नाम निकल रहा होता है, तो सबको पता होता है यार ये अपनी है, इसको पकड़ो. तो वो एक थोड़ा सा था. एक्सीडेंट से मैंने ये सीखा है कि आपको प्रॉपर गियर में रहना है. मैं 1 मिनट भी अपना गियर नहीं उतारती, ग्लव्स नहीं उतारती, प्रॉपर शूज़ हैं, हैवी हो जितना, गर्मी हो जितनी, क्योंकि यही आपकी लाइफ है. आप जब रोड पे हैं तो कार में तो 4 व्हील्स होते हैं, ये तो 2 व्हील्स हैं. कोई कहीं से भी आपको हिट कर सकता है. और पाकिस्तान की ट्रैफिक उस तरह की नहीं है कि आप जस्ट एक छोटे से हेलमेट में आप ट्रैवल करें. और यही मैं सबको इनकरेज भी कर रही हूँ कि जो बाइक पे आगे बैठा होता है सिर्फ वो गियर ना पहने, पीछे वाले भी गियर पहने. और बच्चों को बिठाया हुआ है. बहुत टची था मेरे लिए ये सब देखना पाकिस्तान में. ये जो आपका हेलमेट है, जो आपके गियर्स हैं, आपके गैजेट्स हैं, क्या कॉस्ट आती है इसकी और कैसे आप वो कर लेती हैं? इट्स वेरी एक्सपेंसिव. खासकर जैसे मेरा हेलमेट है वो तकरीबन 500 पाउंड का सिर्फ मेरा हेलमेट है. और लेकिन वो इस जर्नी के लिए है प्रॉपर. और इसमें भी कॉन्सेप्शन है लोगों का कि वो देखते हैं कि बस फिटेड हो, हल्का सा खुला हो वो हेलमेट होता है. ये मेरा प्रॉपर टाइट होता है. हेलमेट कैसा होना चाहिए? बिल्कुल टाइट? बिल्कुल टाइट होता है. और यहाँ पे आपकी हाफ फिंगर आनी चाहिए, इतना टाइट हो बस. उससे ज्यादा आपने लूज लेना, आपका सर बच सके. वो आप जब गिरेंगे और वो लूज हुआ वो तो निकल जाएगा. तो उसकी ग्रिप होनी बहुत ज़रूरी है. और जब विंड आती है, जिस तरह के स्टॉर्म्स में मैं गुजरी हूँ, मेरा काफ़ी हैवी वेट मेरा हेलमेट है, एडवेंचर हेलमेट है. और मेरा जो स्ट्रैप है वो भी बटन वाला है, तो वो खुलता ही नहीं है. अभी मेरा एक्सीडेंट हुआ है, उसी ने मुझे बचाया है, कुछ भी नहीं हुआ. हेलमेट के ऊपर से सारे गैजेट्स टूट के नीचे कैमरास गिर गए थे, पर हेलमेट और मैं बिल्कुल ठीक थी. और गियर भी मेरा प्रॉपर है. और इंटरेस्टिंगली ये सारा गियर पाकिस्तान में बनता है. अच्छा. ये बाहर मिलता है और उसके बाद लिखा होता है सियालकोट से बन के जाता है, लिखा होता है मेड इन पाकिस्तान. अच्छा. तो एक्सपेंसिव है, बट मैं सबको यही कहती हूँ कि आपकी जिंदगी से बढ़ के तो नहीं है. तो सबसे पहले बाइक से पहले आप गियर खरीदें, फिर बाइक खरीदें. अच्छा, जो आप पहनती हैं अपने सेफ प्रोटेक्शन, वो कहाँ कहाँ पहनती हैं? एल्बोज में? नहीं, मेरी हर जगह पे, यहाँ पे भी है, बैक पे भी है, ये पूरी जगह है. और ये जो मटेरियल है ये इनफैक्ट जब आप गिरेंगे तो ये फटेगा नहीं. ये जितना मर्जी आप इसको रगड़ लें. वाटर प्रूफ भी है. इसके अंदर मेरे थर्मल्स होते हैं जो मैंने अभी उतारे हुए. गर्मी है यहाँ पे, -20 तक मैं सर्वाइव कर सकती हूँ. मैंने बारिश में, रेन में, स्नो में मैंने बाइक चलाई है, तो कोई मसला नहीं हुआ. अच्छा, जब स्नोफॉल होती है, हेलिंग होता है, वेदर बहुत ख़राब है, उसमें रेस्ट लेती हैं? थोड़ा रेस्ट लेती हूँ. मुझे होता है कि जल्द से जल्द बस निकलूँ इसमें से. किस मौसम में बाइक चलाना बहुत मुश्किल हो जाता है? जब स्टॉर्म होता है, जब तूफान आता है, क्योंकि यहाँ का तूफान तो हल्की हवाएं हैं. वहाँ पे जब तूफान आता है तो आपका पूरा बाइक हिल रहा होता है, तो उसकी स्पीड को मेंटेन करना, आप बहुत स्लो भी नहीं चला सकते, बहुत फास्ट भी नहीं चला सकते. और बाइक भी हिल रहा है, फिर आपका फोकस भी होना है, ऊपर से बर्फ आ रही है, स्नो हेल्स आ रहे हैं, और फिर साथ से अगर ट्रक गुजर जाए तो बहुत टफ हो जाता है. तो उसको हर वक्त देखना. उस हालत में मैं 1-1 घंटे के बाद स्टॉप जरूर लेती हूँ, 5-10 मिनट. इंस्पिरेशन कौन था? कोई भी नहीं. मैंने खुद ही से ये सोचा, मुझे बस था कि कुछ करना है. और जब मैंने स्टार्ट किया जस्ट शौक के लिए, तो मैंने देखा यार लड़कियां देख रही हैं, तो मुझे फील हुआ यार लड़कियों के लिए कुछ करना है. क्योंकि मैंने दुनिया देखी है किस तरह से ख़वातीन बाहर रहती हैं, अपने डिसीजन खुद करती हैं, अपनी लाइफ में इंडिपेंडेंट हैं, किसी के लिए वेट नहीं कर रही. तो मुझे था यार नहीं करना है. और इस राइड की वजह भी यही थी कि यार लड़कियों तक पहुँचना है. क्योंकि कुछ लड़कियों ने मुझसे रब्ता किया था, वो कही थी पाकिस्तानी पासपोर्ट पर हम कैसे ट्रैवल करें. तो ये जर्नी मैंने पाकिस्तानी पासपोर्ट पर स्पेशली उन लड़कियों के लिए की है कि अगर मैं कर रही हूँ तो तुम लोग कर सकते हो. इट्स स्टिल पॉसिबल. मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग था. रोल मॉडल फॉर एवरीवन. एग्जैक्टली, बहुत चैलेंजिंग था. वीजाज लेना, पेपर वर्क करना. मेरा बाइक यूके रजिस्टर्ड है, पासपोर्ट मेरा पाकिस्तानी है, जगह जगह. लेकिन मुझे बॉर्डर पे भी कोई मसला नहीं हुआ. वो ऐसे शॉक से देखते थे यार पाकिस्तानी, और फिर मुझे देखते थे बाइक पे जा रही है. तो बड़ा अजीब सा वो एक एक्सपीरियंस था बॉर्डर क्रॉसिंग पे. हाँ, और मुझे रिस्पेक्ट दे रहे हैं, आए, मतलब कोई चेकिंग नहीं. मुझे फौरन गाड़ियों से आगे करके मुझे बॉर्डर से निकाल रहे होते थे हर बॉर्डर पर.
तो बड़ा एक डिफरेंट एक्सपीरियंस था बीइंग अ पाकिस्तानी। ग्रेट अचीवमेंट, ग्रेट योर कंट्रीब्यूशन, पाकिस्तान की बेटी, कौम की बाहिम्मत खातून जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है और कर भी रही हैं। तो दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला इनकी और इनको कामयाबी दे। और छोटी सी ब्रेक पे जा रहे हैं, आप लोग हमारे साथ रहें। वेलकम बैक व्यूअर्स। आजकल सोशल मीडिया में एक नई इस्तेलाह जो है वो वायरल हो रही है, वो है डिजिटल नौकर। अब डिजिटल नौकर सुनकर हमें लगता है कि जैसे कोई मुलाजिम है जो कि वर्चुअल हमारे लिए काम करता है, जो कि सामने नज़र नहीं आता लेकिन सारी जिम्मेदारियां जो है वो पूरी कर रहा है। अब वो मुलाजिम जो है वो कौन बन गया है? वो मुलाजिम जो है हमारे यहाँ हमारे घर के सरबराहों को कहा जा रहा है। कितनी मायूब बात है। वो सरबराह जो कि सरपरस्त हैं पूरे घराने के, वो सरबराह जो अपने बच्चों की कफालत करते हैं, जो दिन रात अनथक मेहनत करते हैं, बाहर ना धूप देखते हैं, ना छांव देखते हैं, ना गर्मी देखते हैं, ना बारिश देखते हैं, मगर कहते ना मेहनत करके घर में जो है वो रोटी लेकर आते हैं। तो वो डिजिटल नौकर जो हैं वो बाप है, वो भाई है, वो बेटा है, वो घर के तमाम ऐसे मर्द हजरात हैं जो कि घर वालों की कफालत कर रहे हैं। और उन बच्चों को नहीं पता कि उन बच्चों को पता है कि एक आदमी है जो रात को आता है जब हम सो जाते हैं, और वो हमें सुबह देखो तो फ्रिज में खाना भी होता है, जूते भी नए पड़े होते हैं, किताबें भी आई होती हैं, नए बस्ते भी आए होते हैं। और कभी उस बच्चों ने या उस औरत ने उस शख्स को देखा है कि उसने कोई चीज़ नई ख़रीदी हो, या उसने अपने आप को सजाया संवारा हो, या उसने अपनी किसी भी गैजेट को, किसी भी चीज़ को अपग्रेड किया हो? वो इसी तगदो में लगा रहता है कि मेरे बच्चे, मेरी माँ, मेरी बीवी, मेरे बहन भाई मुझसे खुश रहें। तो ये माशरे का बहुत बड़ा अलमिया बनता जा रहा है कि वो जो आदमी है वो हमारा एक डिजिटल मुलाजिम है, वो डिजिटल नौकर है। तो वो इस सफ़ाई हस्ती से भी चला जाएगा ना तो ये कहा जाएगा कुछ छोड़ के गया है, उसने सोचा था कि उसके घर वाले कैसे रहेंगे, कुछ लगा के गया है बीवी के नाम, बच्चे कैसे आगे परवरिश करेंगे। लेकिन कभी यही तो पूछे कि उसके दिल में क्या है, यही तो पूछें कि उसकी ख्वाहिश क्या है। किसी ने ये पूछा कि वो क्या चाहता था, या उसकी कौन सी दरीना ख्वाहिश थी जो कि पूरी ना हो पाई और वो दुनिया से ही रुखसत हो गया। तो सलूट हम करते हैं उन तमाम डिजिटल मुलाजिम को, और आज उन डिजिटल मुलाजिम के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जो हमारी रहनुमाई फरमाएंगे और बेहतरीन तरीके से इस टॉपिक की रहनुमाई भी कर सकते हैं, हमारे नफ्सियात काशिफ फराज साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इतनी माशाल्लाह मुतमईनी आपकी शक्ल पे है, इतना फ्रेश चेहरा और इतनी स्माइल, और हम बात कर रहे हैं डिजिटल नौकर के हवाले से। मैं समझता हूँ कि इस टॉपिक के हवाले से ये बेहतरीन इंट्रो है जो आपने अभी 2 लफ्ज़ों में कह दिया। ये डिजिटल नौकर ऐसा ही होता है जिसके, जो कहते हैं ना, जिसके पाँव में ज़ख्म होते हैं, चेहरे के ऊपर मुस्कुराहट होती है। इसलिए कि वो बहुत सारे घर वाले अफराद की एक ताकत होता है, एक इमोशनल दीवार की तरह, एक छत की तरह होता है। अगर उसके चेहरे के ऊपर हशाशियत ना हो, उसके चेहरे के ऊपर इस तरह रौनक ना हो, तो जो उसको देखकर सहारा पकड़ते हैं, जो उसको देखकर ताकत लेते हैं, वो कहाँ जाएंगे। इसलिए वो किसी ने कहा था ना कि जिनके होंठों पे हंसी, पाँव में छाले होंगे, हम वही लोग तुझे चाहने वाले होंगे। ये वही डिजिटल नौकर चाहने वाला है उस पूरे घर को, जिसके होंठों के ऊपर हर वक्त मुस्कुराहट रहती है, जिसके चेहरे के ऊपर हर वक्त खुशी रहती है। और ये जानते हैं खुशी और मुस्कुराहट किस चीज़ की होती है, जब वो अपने बच्चों को, अपनी बीवी को, अपने घर को खुशहाल देखता है। मगर क्या कोई घर में है जो उसे खुशहाल देखना चाहता है? जो टर्म आपने इस्तेमाल की है डिजिटल नौकर, इसके 2 पहलू हैं। पहला पहलू तो वो जो आपने बयान किया, दूसरा पहलू आपने बयान नहीं किया। दूसरा पहलू इसका ये है कि अगर कोई बाप जिस्मानी तौर पर तो घर में मौजूद है, मगर वो ज़हनी तौर पर, जज्बाती तौर पर घर में मौजूद नहीं है, तो भी वो डिजिटल नौकर है। जैसे आपने फरमाया कि वो सुबह से लेकर रात तक काम पे रहता है, रात को आता है, सो जाता है। बच्चे समझते हैं कि रात को एक बंदा आता है, सुबह चला जाता है, चीज़ें एक जिन की तरह पूरी हो जाती हैं। लेकिन उसकी वजह से जहाँ आपको बहुत सारी चीज़ें मिल रही होती हैं, वहाँ आपसे बहुत कुछ जा भी रहा होता है। वो क्या होते हैं? वो आपके इमोशंस होते हैं, वो आपके जज्बात होते हैं, वो आपका समाजी ताल्लुक होता है, वो आपका बाप के साथ रिश्ता होता है, वो आपका कनेक्शन होता है। जब कोई टर्म वायरल होती है ना, जैसे आपने कहा बड़ी वायरल है ये टर्म, तो ये समाज का लफ्ज़ ऐसे ही वायरल नहीं हो जाता, ये मुआशरे की चीख होती है, ये मुआशरे का थर्मामीटर होता है।
मैं तो हमेशा कहता हूं कोई भी टर्म अगर फेमस हो रही है, वायरल हो रही है, उसके पीछे उसकी बैकग्राउंड जाकर देखें कि वायरल क्यों हो रही है, वजूहात क्या है उसकी। अगर ये वायरल माशरती हकीकत है वो क्या है? ये लफ्ज़ का खेल नहीं है सिर्फ लफ्ज़ों का, एक लफ्ज़ आपने दे दिया डिजिटल नौकर और बात ख़त्म कर दी। देखना पड़ेगा कि नफ्सियाती गुलामी आई कैसे। मुझे और आपको तो ये बताया गया था कि ये जो मशीन है, यानी मोबाइल है, गैजेट है, टैब है, लैपटॉप है, ये मेरी और आपकी आसानी के लिए आई है। लेकिन हमने तो देखा, जैसे इकबाल ने कहा था ना, लेनिन उनकी पोएम थी 100 साल पहले, इकबाल ने कहा, उन्होंने फरमाया था कि है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास से मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। क्या आज मेरे और आपके एहसास से मुरव्वत को, जो एक बाप के लिए, एक भाई के लिए, एक हस्बैंड के लिए होने चाहिए, एक बेटे के लिए होने चाहिए, कहीं इसको इस डिजिटल नौकर ने और इस डिजिटल दुनिया ने कुचल के तो नहीं रख दिया? इसको देखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, माशरती ज़ख्म है ये। आप और मैं पता क्या समझते हैं? बाप प्रोवाइडर चाहिए, जबकि दुनिया कहती है बाप प्रेजेंट चाहिए। प्रोवाइडर फादर और प्रेजेंट फादर में बहुत फर्क होता है। बाप का काम सिर्फ कमाना नहीं है, बाप का काम सिर्फ पैसे लाना नहीं, बाप का काम वो छतरी देना, वो हाथ देना है जो बच्चे के अंदर जज्बाती तौर पर इस्तेहकाम पैदा करता है। कल इस बच्चे ने भी बाप बनना है, कल इस बच्चे ने भी भाई बनना है, कल इस बच्चे ने भी माशरे का अहम सतून बनना है। अगर आप उसके अंदर ये इमोशनैलिटी नहीं देंगे, अगर उसके अंदर कनेक्टेडनेस नहीं देंगे, तो मुझे बताइए कल वो किसी का, उसको तो ये होगा कि मैं मशीन हूँ। तो फिर मशीनों तो फिर ऐसी हुकूमत करती हैं जैसे आपने बात फरमाई। माशरती अलार्म है, सिग्नल है। यहीं पर अगर रुक के सोचें और थोड़ा सा पीछे जाके देखें कि हो क्या रहा है। हमने सेल फोन को अपनी सहूलत बनाना चाहिए था। हमने पता क्या, उसे मसरूफियत बना दिया। ये सेल फोन मेरी मसरूफियत नहीं हो सकता। मेरी मसरूफियत मेरे बच्चे हैं, मेरी मसरूफियत मेरी वाइफ है, मेरी मसरूफियत मेरी माँ है, मेरी मसरूफियत मेरे भाई बहनें हैं। मैंने उसको छोड़कर इसको अपनी ज़िंदगी बना ली है। एक बड़ी खूबसूरत हकायत है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपको सुनाता हूँ। एक बाप से एक बेटे ने कहा, बाबा आप 1 घंटे के कितने पैसे कमा लेते हैं? उसने कहा, बेटा 10,000। बेटा अंदर गया, अपना गल्ला लेकर आया जिसमें पैसे इकट्ठे करता, और उसने कहा, बाबा 2,500 के मुझे 15 मिनट मिल सकते हैं आपसे? मैं आपके साथ खाना खाना चाहता हूं। आज बच्चे तरस गए अपने बाप से खाना खाने को, बच्चे तरस गए अपने बाप के साथ बात करने को, बच्चे तरस गए अपने बाप से बैठ के कार्टून देखने को। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमने उस बाप को एक तिजोरी समझा हुआ है, हमने उसे ATM कार्ड समझा, उसे हम डेबिट कार्ड समझा हुआ है। ना तो बाप टाइम दे पा रहा है और ना हमारी फैमिली है जो बाप को कहती है, बाबा आज आप ना जाएं, आज हमें 10,000 नहीं चाहिए, आज हमें अपना बाबा चाहिए। हमेशा 10,000 से घर नहीं चलता, ज्यादातर आपके जज्बात से घर चलता है। लिहाजा बहुत जरूरी है कि आप तरजीहात के अलमनाक किस्म के उलट फेर को चेंज करें। 49.9%, मैं आपको अपनी रिसर्च बताता हूं, मेरे अपने थीसिस की रिसर्च है, ऑल ओवर पाकिस्तान 49.9% पेरेंट्स ने तस्लीम किया रिसर्च में कि अगर बाप घर में मौजूद ना हो, डिजिटल नौकर बनकर रहे, तो समाजी तौर पर बच्चों के मुआशरती तरबियत नहीं हो पाती। तस्लीम करने के बावजूद अगर ये आप हरकत कर रहे हैं तो मुझे बताइए फिर अब कहां जाएं। नंबर 2, इसको हम कहते हैं फैंटम प्रेजेंस। फैंटम प्रेजेंस ये होती है कि मेरा बाप मेरे साथ बैठा तो है, लेकिन उसकी सारी तवज्जो स्क्रीन के ऊपर है। क्यों स्क्रीन पे है? वो अपने बिजनेस का उतार चढ़ाव देख रहा है, वो मार्केट रेट्स देख रहा है, उसको फिक्र है मैंने कल दफ्तर जाना, उसको फिक्र है मैंने काम करना, उसको फिक्र है मैंने समरी तैयार करनी, उसको अब वो जज्बाती तौर पर मौजूद नहीं है। तो फैंटम प्रेजेंस है हमारे घरों में आजकल पेरेंट्स की, जो कि रीजनल प्रेजेंस होनी चाहिए, जैसे हमारे बड़ों की थी, वो खत्म होती जा रही है। नंबर 3, मेहनत की एक नई तारीफ हमने मुतारफ करा दी है डिजिटल नौकर में। मेहनत की ये तारीफ है कि जो बाप सुबह से लेकर रात तक काम पे लगा रहे, इसे मेहनत कहा जाता है। जबकि जो बेहतरीन दीनी मेहनत थी वो पता क्या थी? बच्चे की तरबियत करना। वो कहीं हमसे दूर होगी, वो जो असल मेहनत थी, जिसकी वजह से उसको ये रिश्ता दिया, वबिल वालिदैन एहसाना, यानी वालिदैन पे एहसान करो, ये बूढ़े हो जाएं इनको उफ ना कहो। ये किस वजह से था? ये सिर्फ पैसे कमाने की वजह से था? कहीं कुरान में दिखा दें मुझे लिखा हो कि पैसे कमाने की वजह से है। ये था बाप के रिश्ते की वजह से, वो रिश्ता कहीं चला गया। आज हमने स्क्रीन टाइम को ज्यादा वक्त देना शुरू कर दिया और ओरिजिनल इंसानों को कम वक्त देना शुरू कर दिया। काशिफ फराज साहब, जब भी बापों को फ़ोन किया जाता है, अगर बच्चों के हवाले से बात करूं तो वो एक ही बात करते हैं, आज ये चाहिए, आज वो चाहिए। हमने ना जिम्मेदारी बापों की डाल दी कि बापों से ही चाहिए, और बच्चे हमेशा माँ के क्लोज
ہو جاتے ہیں، اس لیے کیونکہ وہ ماں کو اپنے ساتھ دیکھتے ہیں، ان کی مسائل حل کر رہی ہے، چھوٹے چھوٹے مسئلوں کو سمجھ رہی ہے، سکولز کے آ کے جتنی بات چیت ہے وہ پوچھ رہی ہے، تو پھر وہ باپ بائی دی اینڈ شکایت کرتے ہیں تم نے اس کو مجھ سے دور کر دیا، یا تم تو چاہتی نہیں تھی کہ وہ میرے قریب آئے. اس طرح کے بھی جھگڑے دیکھنے میں آئے ہیں جی. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بہت اچھا کویسچن ہے آپ کا. پہلی بات تو یہ کہ ماں جج نہیں ہے، ماں پل ہے، ماں دیوار نہیں ہے، ماں لفظوں اور جذبات کا پل ہے باپ اور بچے کے درمیان. یہ جو آپ نے ابھی بات کی کہ ہم نے باپ کے اوپر سارا ڈال دیا، یہ معاشرے کا اجتماعی شعور ہے کہ معاشرے نے باپ کو یہ ذمہ داری دے دی کہ آپ صبح جائیں گے، رات کو آئیں گے، آپ کا کام ہے پیسے کما کے لانا، تنخواہ گھر میں دے دینا، اور بیوی کا کام ہے، ماں کا کام ہے وہ بچوں کے ساتھ کنیکٹ ہو، ان کا حال پوچھے، باپ کا کام نہیں. اور مزے کی بات یہ کہ باپ نے اس کام کو قبول بھی کر لیا. وہ باپ جنہوں نے اس کو قبول کرنے سے انکار کیا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے میرا کام ہے کام کرنا، محنت کرنا، پیسے کمانا، لیکن شام کو آ کر بچے سے پوچھنا بیٹے آج دن کیسا رہا، بیوی سے پوچھنا آج کا دن کیسا رہا، یہ بھی باپ ہی کا کام تھا. اور جو ماں کی آپ نے بہت اچھی بڑی خوبصورت آپ نے بات کی کہ یہ دور جدید کا جذباتی المیہ ہے کہ ماں پہلے تو اسی باپ سے کہتی ہے جائیں جا کے کما کے لائیں، بچوں اور میرے گھر کا خرچہ نہیں چلتا. اور جب وہی باپ 60 سال کی عمر میں بڑھاپے کو پہنچتا ہے تو ماں کہتی ہے تواڈے باپ نے کیڑا ٹائم دیتا، یہ تو 1 منٹ نہیں سی گھر چ، میں تھی جو ہنڈیاں پکاتی تھی، میں تھی جو صفائیاں کرتی تھی، میں تھی تم کو پالا، میں تھی اسکول لے کے جاتی، میں تھی تمہیں کام کراتی، یہ تو تھا. یہ جو سارے کام وہ بتا رہی ہیں یہ کس وجہ سے وہ کر پا رہی تھی؟ اسی وجہ سے نا کہ ان کا ذہن اس طرف سے نہیں تھا کہ میں نے کچھ کما کے لانا ہے، وہ پتا ہے کہ کما کے لائے گا اور مجھے دے دے گا. تو اس کی کنٹریبیوشن کو ہم اس لیے کیونکہ وہ نظر نہیں آ رہی ہوتی. صبح باپ گیا رات کو آیا، آپ کو پتا ہے اس نے کس کس گھٹیا شخص کے ساتھ جا کے سلام کیا ہوگا، کتنے کتنے ذلیل لوگوں کی اس کو بات سننی پڑی ہوگی، کس کس شخص کو اس کو سر کہنا پڑا ہوگا، کسی کو نہیں پتا گھر میں. اسے پتا ہے باہر ٹریفک کے کیا مسائل ہیں، اسے پتا تنخواہ دیتے ہوئے اس کو کتنا بے عزت کیا گیا وہاں پر، کیونکہ وہ آ کے مسکراتے ہوئے آپ کو چیزیں دے دیتا ہے. سو اس کنٹریبیوشن کو کس نے بتانا تھا بچوں کو، ٹرانسفارم اور ٹرانسلیٹ کس نے کرنا تھا؟ ماں نے کرنا تھا. ماں نے کیا کیا؟ الٹا بتانا شروع کر دیا کہ تمہارا باپ تو آتا ہی نہیں، وہ ٹائم ہی نہیں دیتا، کسی میں انٹرسٹ ہی کوئی نہیں، گھر میں انٹرسٹ کوئی نہیں، میں نہ ہوں تو تم لوگ بس پیسے ٹرانسفر کر دو، بس پیسے ٹرانسفر کر دو. وہ ڈیبٹ کارڈ بن گیا، ڈیجیٹل فادر اتنے پیسے ٹرانسفر کر دیں، اتنے پیسے ٹرانسفر کر دیں. کیسا ہم اس پہ ضرور بات کریں گے، ہم نے چھوٹی سی بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں. اسٹے ٹیون ود اس. ویلکم بیک ویورز. آج ہم معاشرے کا ایک بہت بڑا جو المیہ ہے اس کی اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اس کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ ہمارے ہاں ڈیجیٹل نوکر جو ہے گھروں میں باپوں کو کہا جاتا ہے، بھائیوں کو کہا جاتا ہے، بیٹوں کو کہا جاتا ہے. اور بہت سے ایسے جو کیس اسٹڈیز ہیں وہ سامنے آئی ہیں. ڈاکٹر کاشف فراز صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہے، ہماری بہتر رہنمائی فرما سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ روزانہ کے پیشنٹس دیکھتے ہیں، ایک تو یہ جو بیماری ہے یہ ہے کیا، یہ کیوں آ رہی ہے، کیوں انجیکٹ ہو رہی ہے ہمارے گھروں میں، اور آپ کے پاس کون کون سی ایسی کیس سٹڈیز موجود ہیں؟ جی نا، بہت اچھی آپ نے کویسچن پوچھا. میں آپ کو بتاؤں 80% پیشنٹس، میں بلکہ جب مجھے ٹاپک پتہ چلا کہ آپ کا یہ ہے، میرے لیے حیرانی کی باعث تھا کہ کیسے آپ کو یہ پتہ چلا کہ اس کی کیسز بہت بڑھ رہے ہیں. کل بھی میں 6 گھنٹے کلینک میں بیٹھا، 80% کیسز جو تھے وہ یہی پرابلم لے کر آ رہے تھے، فادر کی پرابلم. اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کا نام ہے کولڈ فادر سنڈروم. کولڈ فادر سنڈروم یہ کیا ہے؟ باپ جذباتی طور پر گھر اٹیچ نہیں ہو پایا، جس کی وجوہات ابھی آپ نے بیان کی. وہ ڈیجیٹل ورلڈ میں اتنا لگا ہوا ہے، پیسہ کمانے میں اتنا لگا ہوا ہے، جذباتی عدم استحکام اتنا ہو گیا ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ، اسپیشلی بیٹیوں کے ساتھ تو بالکل بھی اس کا رشتہ طے نہیں ہو پایا. تو وہ فادر جو ہے وہ ایک کولڈ قسم کا اس کے جذبات ہو گئے ہیں، ایموشن لیس ہو گیا، نمنس آ گئی اس کے اندر، عدم جذباتیت آ گئی اس کے اندر. یہ سنڈروم آ رہا ہے. اب باپ الگ ہو گیا ان سے. اب جس بیٹی یا بیٹے کے اوپر باپ کا اس طرح سایہ نہ ہو جذباتی طور پر، مثلا باپ کا جسم گھر میں ہو، دل دفتر میں ہو، باپ کے بچے کی آواز باپ کے کانوں میں ہو، اور باپ کی جو نظر ہے وہ سکرین کے اوپر ہو، تو وہ ایک جو ایلینیشن پیدا ہوتی ہے، آئسولیشن جو پیدا ہوتی ہے، اس کی وجہ سے جذباتی یتیمی، یورپ اسے کیا کہہ رہا ہے؟ جذباتی یتیمی. ایسے بچے فزیکلی باپ موجود ہے، جذباتی طور پر یتیم ہو چکے ہیں، ایموشنلی ان اویلیبل ہیں وہ. تو اس کی پرابلم کیوں ہو رہی ہے؟ میں آپ کو سروے بتاتا ہوں. میں اسپیشل لے کر آیا ہوں آپ کے لیے، بالکل لیٹسٹ سروے ہے. اسے کہتے ہیں ملٹیپل انڈیکیٹر کلسٹر سروے. یعنی ملٹیپل انڈیکیٹر دیکھے گئے کہ کیا وجوہات ہیں پاکستان میں کہ
बच्चे जो हैं प्रॉब्लमेटिक हो रहे हैं। सुनिए, 16.6% घरानों में हयातियाती बाप यानी बायोलॉजिकल फादर घर में मौजूद ही नहीं होता, यानी अवेलेबल ही नहीं, 60%। फिर वो कहते हैं बुनीर में ये स्पेशल एक रिसर्च की गई 500 बच्चों के ऊपर, ये वो बच्चे थे जिनके कोई प्रॉब्लम थे, उसकी डिटेल में नहीं जाते। पता चला कि बाप की अदम मौजूदगी से ये बच्चे तशद्दुद और इंतहा पसंदी का शिकार होकर ऐसी एक्टिविटीज में मुलव्वस हुए जो रियासत और हुकूमत के लिए बहुत खतरनाक थी। बराह रास्त तल्लुक था बाप के ना होने का। फिर उन्होंने कहा कि 80% उन बच्चों के ऊपर रिसर्च की गई जो जेल में हैं, किसी भी जुर्म में कैद हैं, 80% बच्चे वो थे जिनके सर के ऊपर बाप नहीं था, फादरलेस थे। यानी ये नहीं कि मर गया था, क्रिमिनल एक्टिविटीज में थे, बच्चे बाहर में थे या बाप ने किसी मसरूफ रहा, यानी वैसे जिंदा है वो, मगर जज्बाती तौर पर फादरलेस हो गए हैं वो बच्चे। तो वो बच्चे जेल में हैं, जुवेनाइल एक्ट कोई भी उन्होंने जो भी हरकत की हुई है। फिर देखा गया कि 60% जो शहरी बाप है यानी अर्बन एरिया, वो आलात और डिजिट्स के साथ जुड़ा हुआ है। यानी 60% बाप बच्चों को दस्तयाब ही नहीं है घर में बैठा भी वो डिजिट्स के ऊपर लगा हुआ है। फिर ये देखा गया कि 20 मिनट्स का मयारी टाइम जो दुनिया में स्टैंडर्ड रखा गया है, वो भी पाकिस्तान का बाप इस वक्त बच्चों को नहीं दे रहा। ये क्यों जरूरी था? ठीक है, ये जरूरी इसलिए था कि एपीए कहती है, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन, जो आते हैं लोग, उनकी शिकायत क्या होती है? मैं आपको बताता हूँ। मसल के तो बच्चियां, जवान बच्चियां हैं, 27-28 साल उम्र, शादी नहीं करनी। क्यों नहीं करनी जी? हमारी माँ ने क्या ले लिया शादी करके? क्या हुआ जी माँ के साथ? वो जी हमारा बाप तो हमारी माँ को पूछता नहीं, वो तो उसको गालियां देता है, वो आता है पैसे देके चला जाता है, वो आता है 10 मिनट घर में ठहरता है, उसके बाद दफा हो जाता है। कहाँ जाता है? पता नहीं कहाँ जाता है जी। कहाँ ठहरता है? पता नहीं। कभी पूछा? हमें क्या जरूरत है पूछने की? घर कैसे चलता है? वो अब्बू ने जो कमाया हुआ है। यानी अब्बू कमाने की मशीन था तो बहुत अच्छा था, आज अब्बू ने कमाना छोड़ दिया, आपके भाई कमाना शुरू कर दें, लिहाजा अब अब्बू बुरा हो गया बहुत ज्यादा। और उसकी वजह से क्या हुआ? शादियां करनी छोड़ दी, क्योंकि रिश्ता घर में देखा कि अच्छा नहीं है। और फिर आप देखिए कि 5 बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं, 6 बच्चे हैं, 7 बच्चे हैं माँ बाप के, लेकिन बच्चियां कह रही हैं, बच्चे कह रहे हैं हमने शादी नहीं करनी। फिर इतने मसाइल आ रहे हैं कि आते ही जो ही पूछते हैं क्या हुआ, बाप से पूछें जी, मरीज आप हैं, आप बताओ बेटी। नहीं जी मेरे बाप से पूछें, मरीज मुझे उसने किया है, पागल वो है मैं नहीं हूँ, लेके मुझे मेरी माँ आ गई है कि इसको समझाएं, जबकि मेरा बाप पागल। क्या है बाप में पागलपन? जी बाप तो वक्त नहीं देता, बाप तो बात नहीं सुनता, बाप तो गालियां देता है, बाप तो ये करता है, बाप तो वो करता है। जब मैंने पूछा कि बेटी ये आपने 1.5 लाख का मोबाइल कहाँ से लिया, ये आपने कपड़े कहाँ से लिए, जूते कहाँ से, आपको अम्मा कमाती हैं? नहीं अब्बा कमाता है। अब्बा सब कुछ आपके लिए कर रहा है। कभी आपने कहा अब्बा रुक जाओ आज, अब्बा आज ना जाओ काम पे, अब्बा आज मैं आपके सर दबाती हूँ, अब्बा मैं आज आपको कपड़े इस्त्री करके देती हूँ, अब्बा आज हम सैर पे चलते हैं? कहती मैंने कभी नहीं कहा। मैंने कभी अब्बा को कहा अब्बा जादू की जफ्फी डालें, सेरोटोनिन हार्मोन पैदा होता है, खुशी का हार्मोन। कभी कहा अब्बा अपने हाथ लाओ मेरे सर के ऊपर रखो। मैंने कहा अगर अब्बा को नहीं समझ आ रही, वो कमाई में लगा हुआ है, डिजिटल बन चुका है नौकर, तो आप तो उसको वापस ला सकते हो, आप क्यों नहीं ला रहे हो उसको वापस? इसका ये तरीका कि आप नफ्सियाती तौर पर अपने अंदर प्रॉब्लमेटिक हो जाओ अपने अंदर। अब ये बाप ऐसा कर क्यों रहा है? इसके ऊपर भी जाने की जरूरत है ना बहुत ज्यादा। बाप इसलिए कर रहा है कि भाई आपने 20-25 साल उसका किया ही है, आपने कहा मेरे 7 बच्चे कमा के लाओ। अब 7 बच्चों के बाप को मुझे बताएं सुबह जाके रात तक काम नहीं करेगा तो क्या करेगा? जब रात को वो 9 बजे घर आएगा अपनी दुकान बंद करके, तो मुझे बताइए उसमें इतनी हिम्मत है कि वो बच्चों को सैर पे ले जाए? उसकी इतनी हिम्मत है बच्चों के साथ 2 घंटे बैठ जाए? सुबह 8 बजे गया, रात को 9 बजे पूरी नहीं पड़ी, फिर भी कहते फिर भी आपको इससे यही गिला रहा। तो क्या अगर बाप ने ये जिम्मेदारी अदा नहीं की, तो आपने की कि बाप का हाथ पकड़ के बिठा लें किसी दिन और कहें बाबा आज आप ना जाए, बाबा आज छुट्टी कर लें, आप बाबा आज हम आपसे पैसे नहीं। क्या बाप को इस बात पे छुट्टी मिली कि बाबा हम आपसे नहीं कहेंगे कार्ड दे दें, बाबा हम आपसे नहीं करेंगे पैसे दे दें? बैठती तब है जब हमें जरूरत होती है, जब जरूरत होती है। बाप को बुलाते ही तब, उस वक्त तमाम बच्चे जो है बाप की टांगे भी दबाना शुरू कर देते हैं, बाप के पास भी बैठे शुरू कर, जो ही पैसे मिल जाते हैं, एटीएम कार्ड मिलता है, पासवर्ड मिलता है, पैसे निकालते हैं, बाप को भूल जाते हैं। सो जब तक हम ये करते रहेंगे पेशेंट्स में इजाफा होता रहेगा। एक बच्ची आके रोना शुरू होगी और आकर कहती है मैं घर में नहीं रहना चाहती। मैंने कहा वाई? उसने कहा माँ और बाप रिश्ता ही फजूल होता है। मैंने कहा तुम कहाँ? उसने कहा गलती होगी मेरी। कहती मैं इस दुनिया में जिंदा नहीं रहना चाहती। वजह वही जो आपने अभी फरमाया, एक रैट रेस है, एक मुआशी दौड़ है, वर्क लाइफ बैलेंस खत्म हो गया जिंदगी में। हमारे जो बाप थे वो काम से आते थे, उनको पता था कि मैं अगर वहां 7 घंटे 8 घंटे दफ्तर में गुजार किया, मुझे 1 घंटा बच्चों के साथ गुजारना है, और वो भी टाइम नहीं, क्वालिटी टाइम। देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन टाइम एंड क्वालिटी टाइम। देखिए क्वालिटी टाइम ये है कि आप मिलकर मुश्तरका काम करें, और ये माँ की भी जिम्मेदारी है, कोई ऐसी जिम्मेदारियां रखें जो मुश्तरका सारे बैठ के कर सकें। मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ, मेरी तो आंखों में आंसू आ गए थे। अशफाक अहमद साहब आपको जानती हैं कि मेरे मुर्शिद भी थे, उस्ताद भी थे।
مجھے ایک دن کہنے لگے, بہت بیمار تھے, بیڈ پہ تھے, کہنے لگے بیٹے اجتماع کیا کرو, فیملی کو اکٹھا کر لیا کرو. میں نے کہا بابا کیسے کر لیا کریں, خرچہ ہی بڑا آتا ہے جب کھانا بنائیں گے. تو انہوں نے مجھے ایک واقعہ سنایا, کہتے بیٹا پچھلے دنوں میں اور تمہاری اماں بانو قدسیہ ہم گئے تھے کسی کے گھر فوتگی کے اوپر, وہاں سائڈ پہ بچے بیٹھے باتیں کر رہے تھے. ایک بچی ایک بچے سے کہتی ہے دادی اماں مری ہیں, کتنا مزہ آیا, سارے اکٹھے ہوئے ہیں. دادا ابو کب مریں گے؟ وہ مریں گے, ہم پھر اکٹھے ہوں گے. تو شاخ صاحب نے کہا بیٹے مرنے کا انتظار نہ کرو اکٹھے کرنے کے لیے, یار اکٹھے ہو جایا کرو گھروں میں. کبھی آج وہ دن آ گیا, ہم عید شب رات پہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. 5 بھائی ہیں ہم اکٹھے نہیں ہو پاتے. اس کی نوکری ہے, وہ ہاسپٹل جا رہا ہے, اس کا فلاں کام ہے. مجھے بتائیے پھر کس طرح سے ہم اس سے نکلیں گے, جس کی اب ڈیجیٹل نوکر کی بات کریں. ہم سارے کے سارے, ہم تو بات کر رہے ہیں پیشنٹس کی, ہے نا. کیا میں اور آپ پیشنٹ نہیں بن چکے؟ ہم مان نہیں رہے, تسلیم نہیں کر رہے. ہم بھی تو یہی کچھ کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ بھی کچھ ہو رہا ہے. ہم نے صرف مینج کرنا سیکھ لیا تھوڑا سا, ہم بتاتے نہیں کسی کو, ہمارے چہرے پہ ایکسپریشن نہیں, ہمارے چہرے پہ رونا نہیں ہے, لیکن ہمارے ساتھ بھی وہی ہو رہا ہے. ہم بھی صبح نکلتے ہیں, رات کو گھروں میں جاتے ہیں, ہم بھی تھکے ہوتے ہیں, ہم بھی بچوں کو ٹائم نہیں دے پاتے. کتنے دن ہو گئے میرا دل کرتا ہے میں بیٹی کے ہاتھ پکڑ کے بیٹے یہاں سیر پہ چلیں, نہیں وقت دے پاتا, میں بھی نہیں دے پاتا, وہ بھی نہیں دے پا رہی, وہ بھی اپنے کام میں بزی ہے. سو جب تک میں اور آپ وقت نہیں نکالیں گے, بیٹھیں گے نہیں, دیکھیے پیسے آج ہیں کل ختم ہو جائیں گے, لیکن باپ کا جذباتی رشتہ پوری زندگی ساتھ رہے گا. جن باپ نے اپنے بچوں کو وقت دیا ہوتا ہے نا, وہ باپ دنیا سے چلا بھی جائے, ان بچوں کی تربیت کے اندر ایسا انکلکیٹ کر جاتا ہے, وہ پوری زندگی کبھی ڈسٹرب نہیں ہوتے. لیکن اگر باپ دنیا میں بھی ہو اور بچوں کو جذباتی اور کوالٹی ٹائم نہ دے, ان کے ہونے کے ہوتے بچے بیمار ہو جاتے ہیں. جیسے میں نے کہا کلینک میں تشریف لا رہے ہیں اور اتنے پیشنٹس آ رہے ہیں کہ مجھے, اور میں ایک جملہ بولتا ہوں تو ان کو بہت برا لگتا ہے. میں کہتا ہوں بچوں آپ باہر جاؤ, مریضوں کو اندر بھیجو. یہ جو تمہارے ماں باپ تمہیں لائیں یہ مریض ہیں, ان کو بتانا چاہیے, ان کو تربیت کرنی چاہیے تھی. کسی گھر کا اگر بچہ آج بیمار ہے تو میں کبھی نہیں کہوں گا یہ بچے کا قصور ہے, میں کہوں گا ماں باپ کا قصور ہے. تربیت تو انہوں نے دینی تھی, سمجھانا انہوں نے تھا, بتانا انہوں نے تھا. کیوں انہوں نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی؟ اگر انہیں صحیح بتایا ہوتا, صحیح انہوں نے ایک مالی کی طرح پھولوں کی صحیح حفاظت کی ہوتی, میں دیکھتا پھول کیسے نہ کھلتے, میں دیکھتا کیسے پودوں کو پھل نہ لگتے. بالکل ایسے ہی ہے. ڈاکٹر کاشف فراز, آپ نے تو مجھے ہی واقعی لاجواب کر دیا ہے. ایسا ایک یہ المیہ ہے جس پہ جتنی بھی بات کی جائے اتنا کم ہے ویورز. تو یہ ہمیں سب پہلوؤں پہ سوچنا پڑے گا, اپنے گھروں میں دیکھنا پڑے گا. ہمارے گھروں کو دیمک کھا رہی ہے, وہ دیمک کیا ہے؟ صرف پیسے کی ہوس. تو رشتے بچائیں, اور چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ویورز. آپ سب لوگوں کے گھروں میں, اکثر لوگوں کے گھروں میں, سب کے تو نہیں, پالتو جانور ہوتے ہیں. کسی کو ڈاگس پسند ہے, کسی کو کیٹس پسند ہے, کسی کو پیرٹس پسند ہے. لیکن پیرٹس تو اتنے ہارمفل نہیں ہوتے, نہ وہ کچھ کہتے ہیں انسانوں کو, کیونکہ ان کے ساتھ انفیکشن کاز جو ہے وہ کم ہوتی ہے, نہ وہ کیچ کر سکتے. مگر جہاں ڈاگز ہوتے ہیں, جہاں کیٹس ہوتی ہیں, وہاں انفیکشن کے چانسز بڑھ جاتے ہیں, خاص طور پہ ان گھروں میں جہاں بچے ہوتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ کبھی کبھار اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز نہیں کرتے, وہی ہاتھ بلی کو لگا دیے, وہی ہاتھ اپنے آپ کو لگا دیے, پھر وہی ہاتھ منہ میں چلے گئے, تو بیکٹیریا جو ہوتا ہے وہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے, بچے بیمار ہو جاتے ہیں. اور گرمی کا موسم ہے, جن کے یہاں بلیاں ہیں ان کے بال اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ ان میں چھوٹے چھوٹے کیڑے نمایاں ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آج ہم بات کریں گے کہ ان بلیوں کی ٹریٹمنٹ کیسے ہونی چاہیے, کیا کرنا چاہیے, کون کون سی ادویات استعمال کرنی چاہیے, اور اپنے بچوں کو کیسے آپ نے دور رکھنا ہے. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں ویٹنری اسپیشلسٹ ڈاکٹر سید ارمغان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے آپ؟ کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ ویری ویل, تھینک یو. ڈاکٹر صاحب, آپ کا یو ہیو اے اسپیشلٹی ود کیٹس, ڈاگس, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ پہلے اپنے آپ کو کیسے سیف رکھتے ہیں؟ پہلے تو مجھے یہ بتائیں نا. اوکے, سو جب ہمارے پاس کوئی ایسا اینیمل آتا ہے تو ڈیفینیٹلی ہم ان سے ہسٹری لے لیتے ہیں کہ اس کی ٹریمنگ ہوئی ہے یا نہیں, یہ آؤٹ ڈورز ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اور اگر ایسی کوئی ہسٹری ہوتی ہے تو سب سے پہلے تو ہم گلوز, وی آپٹ فار گلوز اور فل سلیوز ہم پہنتے ہیں, یا ہم پی پی ہمیں پہننے پڑتے ہیں. بیکاز آئی ریممبر کہ ہمارا ایک ویٹ تھا اینڈ ہی ہینڈل سچ اے کیٹ اینڈ دین ہی گاٹ ریئلی سک. اسے 2 مہینے کے لیے اس کا جانڈس ٹھیک نہیں ہوا تھا. تو اگر ایک انڈیویجول کو یہی فلی یا ٹک بائٹ ہو جاتی ہے تو وہ سیویئرلی بیمار ہو سکتا ہے. یہ ٹک بائٹ جو ہے یہ کیا ہوتا ہے؟ بیسکلی جس طرح ہیومنز میں لائس ہوتی ہے, یا ہیومنز جب ہیومنز کو مسکیٹو بائٹس ہوتی ہیں تو ہم بیمار ہو جاتے ہیں, اسی طرح ٹکس, لائس, جیسے اردو میں پسو اور چچڑ کہتے ہیں, وہ اگر وہ ڈاگ اور کیٹ کے فر میں رہتی ہیں, ٹھیک ہے, دے آر سملر ٹو ویری سملر ٹو لائس, اور ان کے فر میں وہ چھپ جاتے ہیں. سمرز میں ان کا بریڈنگ سیزن ہوتا ہے, ہیومڈ
انوائرمنٹ ہوتا ہے جس میں وہ زیادہ بہتر سروائیو کر سکتے ہیں. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ سمرز میں انہیں شیو آف کروا دینا چاہیے. اگر وہی فلی انسان کے اوپر جمپ کر کے انسان کو بائٹ کر لیتی ہے تو اس سے بھی انسان بھی بیمار ہو سکتا ہے. اچھا, اور یہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے. ٹکس اور فلی بائٹ اکثر ڈیزیز کاز کرتی ہیں, جس میں بہت زیادہ اگر کامن ہم بات کریں تو لائم ڈیزیز ہے. اگر فلی بائٹ کی ہم کی بات کریں تو پلیگ, جسے طاعون کی بیماری کہتے ہیں, 1620, 1720, 1820 اور 1920, یہ 400 سال وہ سال تھے کہ جہاں سب سے زیادہ اموات پلیگ کی وجہ سے ہی ہوئی تھی. اس ٹائم اینٹی بائیوٹکس موجود نہیں تھی جس وجہ سے انسان اسی کی وجہ سے ایکسپائر کر جاتے تھے. آج کے دور میں اینٹی بائیوٹکس موجود ہیں جس وجہ سے ہمیں سفر تو نہیں کرنا پڑتا, لیکن اگر انسان کو فلی بائٹ ہو رہی ہے تو اس کی رسپانس میں اسکن ڈیزیزز, جوائنٹ پین, یہ سب ہونا, اور اس کے بعد ان سم کیسز جانڈس اینڈ لیور اینڈ کڈنی فیلئر کاز انہی بائٹ کی وجہ سے ہوتا ہے. لیکن اس کو ایزیلی اوائڈ کیا جا سکتا ہے اگر ہم فلی سے جان چھڑوا لیں. دیٹ از پریٹی ایزی. اچھا, یہ سمٹمز کیا ہوتے ہیں کہ کسی کو فلیز ہے ڈاگ میں یا کیٹ میں, کیا سمٹمز وہ شو کرتے ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ وہ کیٹس اور ڈاگز جن کی انوائرمنٹ آؤٹ ڈور ہوتی ہے ان میں یہ کیسز زیادہ آتے ہیں. سیکنڈلی, ایسے اینیملز اپنے آپ کو بہت زیادہ اچ کر رہے ہوتے ہیں, اور جیسے جیسے ڈیزیز پروگریس کرتی ہے ویسے ویسے اینیمل اپنا کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے. دیر از پرسسٹنٹ ویٹ لاس. ان سم کیسز وہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں, اس کے باوجود ان کا ویٹ لاس ہو رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وچ از فالوڈ بائی کچیکزیا, یعنی وزن اتنا کم ہو جاتا ہے ایسے لگتا ہے کہ صرف the bones are covered with skin and flesh, کوئی فیٹ نہیں رہتا باڈی میں. فالوڈ بائی لیور اینڈ کڈنی ڈیزیز, جانڈس اینڈ دین ڈیتھ. تو اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کا اینیمل اپنے آپ کو بہت زیادہ ایچ کر رہا ہے, یا اس کو پرسسٹنٹ ویٹ لاس ہو رہا ہے, یا اسے فیور ڈیولپ ہو رہا ہے, تو ایک چیک اپ ضرور کروا لینا چاہیے. اچھا, بچے جن گھروں میں ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ بیمار وہ ہو جاتے ہیں, اور اکثر لوگ کہتے ہیں کہ بھئی اپنے گھروں میں پیٹ نہ رکھو, بچوں کو سائنس کا ایشو ہوتا ہے, گلا خراب ہو جاتا ہے, یا ان کا جو فر ہے وہ بہت اڑ رہا ہوتا ہے. تو آپ اس کو کیسے دیکھیں گے؟ یہ بات میں نے پہلے بھی کہی تھی کہ اگر بلی یا ڈاگ کے فر سے ایزما ہوتا تو سب سے پہلے سارے ویٹس کو مر جانا چاہیے تھا. صرف وہی انڈیویجولز افیکٹ ہوتے ہیں جو آلریڈی الرجک ہوتے ہیں ٹورڈز دس فر. باقی اس کے علاوہ کسی بھی انڈیویجول کو کچھ نہیں ہوتا, پرووائڈیڈ آپ نے اپنے ہینڈز واش کیے ہوئے ہیں, اس کے بعد آپ کھانا کھائیں, جو بھی کریں, اٹس کمپلیٹلی فائن اینڈ سیف. کچھ ایسا مسئلہ نہیں ہوتا. ہاں, لیکن سمجھ میں ہم ٹرم کروانے کی دو ریزنز ہوتی ہیں. ایک تو پاکستان کی گرمیاں بہت زیادہ ہوتی ہیں جس وجہ سے اینیمل سفر کرتا ہے, ایک تو ہم ٹرم کروا دیتے ہیں تو یہ مسئلہ ختم ہو جاتا ہے. سیکنڈلی, جو ایکٹو پیراسائٹس وہ کیری کر رہی ہیں, فلیز, مائٹس, ٹکس, واٹس ایور, وہ آپ کو زیادہ ایزیلی مل جاتی ہیں, نظر آ جاتی ہیں, اور اگر آپ ایک سمپل اسپرے کریں تو اس کے بعد وہ فلیز انہیں آتی بھی نہیں ہیں, پرووائڈیڈ اگر وہ بار بار باہر نہیں جا رہا تو. اور ان کیس اگر ایسا ہو رہا ہے تو پھر بچوں کے لیے کوئی خطرے کی بات نہیں ہوتی. اگر ہائیجین پراپرلی مینٹینڈ ہے تو کسی کو کچھ بھی نہیں ہوتا. اچھا, جب بچوں کو اکثر اسکریچز پڑ جاتے ہیں, دے آر پلینگ وتھ کیٹس, ڈاگس کے ساتھ بھی اکثر پڑ جاتے ہیں, تو وہ اسکریچ کے لیے بھی ان کو کوئی میڈیسن یا انجیکشن لگوانا چاہیے؟ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اسکریچ ہوا ہے تو کون سے انڈیویجولس ہوا. اگر تو کیٹ انڈور ہے تو کسی انجیکشن کی ضرورت نہیں ہوتی. آپ سمپل سوپ یوز کریں, ہینڈ واش کریں, اسے سینیٹائز کر لیں, الکوہول پیڈ یوز کر لیں. کی ضرورت نہیں, وہ بائٹ کے رسپانس میں ہوتی ہے. اگر صرف اسکریچ ہے اور انڈور کیٹ ہے تو کسی بھی انجیکشن کی ضرورت نہیں ہوتی. اگر انڈور کیٹ ہے تو ریبیز کا 1 شاٹ لگتا ہے. اگر آؤٹ ڈور کیٹ ہے اور اس نے بائٹ کیا ہے تو پھر ریبیز کے 3 سے 5 شاٹس لگتے ہیں. اگر آؤٹ ڈور کیٹ نے اسکریچ کیا تو ٹیٹنس کا 1 شاٹ لگتا ہے, ورنہ کسی شاٹ کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے, ٹیٹنس کا اور ریبیز کا شاٹ تب لگتا ہے جب آپ کی کیٹ جو ہے وہ باہر جاتی ہے. اور ڈومیسٹک کیٹ جو بالکل گھروں میں محصور ہے, وہ ان سے اس نے اگر بائٹ کیا ہے اور اس کی ویکسینیشن ہسٹری کمپلیٹ ہے تو پھر ریبیز کا صرف 1 شاٹ لگنا ہوتا ہے. اور اگر اس نے بائٹ نہیں کیا, صرف اسکریچ کیا ہے, تو صرف ہینڈ واش کرنا کافی ہوتا ہے. ان موسٹ کیسز ٹیٹنس شاٹ کی ضرورت نہیں. ڈاکٹر ارغمان, سب سے ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے جن کے گھروں میں کیٹس ہیں, وہ جگہ جگہ ان کا روواں اڑا ہوتا ہے. جتنی بھی آپ صفائی کر لیں, لیکن آپ کو نظر آیا ہوگا بہت بال ان کا جھڑتا ہے. تو یہ جو بال جھڑتے ہیں, اس کا بھی کوئی علاج ہوتا ہے؟ سمر میں تو اس کا ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا, کیونکہ سمر تو شیڈنگ سیزن ہوتا ہے. ایک اینیمل اپنا کوٹ شیڈ کر رہا ہوتا ہے تاکہ وہ ونٹرس کے لیے اپنے آپ کو زیادہ بہتر پریپیئر کر سکے. ادر دین دیٹ, اگر شیڈنگ بہت زیادہ ہے تو اومیگا 3 آپ یوز کر سکتے ہیں. دیر آر سرٹن ملٹی وٹامنز آپ وہ یوز کر سکتے ہیں. اسپیسیفک فوڈز آتے ہیں فار دس پرپز, اگر آپ وہ یوز کرتے ہیں تو اس وجہ سے ہیئر فال نہیں ہوتا. اف این انڈیویجول از کمپلیٹلی ہیلدی, اس کا ضرورت سے زیادہ ہیئر فال نہیں ہوتا. اگر اس کا ہیئر فال بہت زیادہ ہو رہا ہے تو ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی انڈرلائنگ کاز ہے, یا کوئی فوڈ الرجیز ہو سکتی ہیں, کوئی منرل یا وٹامن ڈیفیشنسی ہو سکتی ہے, یا کوئی اور ڈیزیز ہو سکتی ہے, تو وہ تو پھر دیکھ کے پتہ چلے گا. لیکن ان جنرل عموماً ایک ہیلدی انڈیویجول کو بہت زیادہ شیڈ نہیں کرنا چاہیے. اچھا, جتنی امپورٹڈ کیٹس ہوتی ہیں وہ اپنے فوڈ کے بارے میں بڑی پرٹیکولر ہوتی ہیں. ان کو وہی فوڈ کھانا ہوتا ہے جو ان کو, جس کا آئی تھنک ٹیسٹ اچھا لگتا ہے. اگر ڈاکٹرز کہتے ہیں, جیسے آپ ڈاکٹر آپ بتا سکتے ہیں کہ اگر ہم کو دیسی
خوراک دے دیں, اس میں سے ہم چکن بوائل کر کے دے دیں, یا اکثر لوگ کہتے ہیں کہ رائس اور ویجیٹیبلس کو بلینڈ کر کے اندر چکن ایڈ کر کے دے دیں, تو وہ نہیں کھاتے. اور امپورٹڈ فوڈ آر ویری ایکسپینسو. واٹ از این آلٹرنیٹو؟ سیڈلی نان. دیر از نو No, there is no alternative. صرف تب ہو سکتا ہے یہ بیسکلی تب ہوگا جب پاکستان میں بزنسز کرنا آسان ہوگا اور پاکستان میں ہم لوکل فوڈس زیادہ بہتر بنا سکیں. 3 سے 4 کمپنیز ہیں جو فوڈس بنا رہی ہیں, دیر پریٹی گڈ, جن کی کمپنیز نہیں آتی. لیکن بات یہ ہے کہ اب کیونکہ پاکستان میں سیڈلی ٹیکسز اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ اس کوالٹی آف فوڈ کو مینٹین کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, جس کی وجہ سے اکثر کمپنیز بند ہو جاتی ہیں. دیر آر انیبل ٹو فلرش اور تھرائیو ایٹ دیٹ ٹائم. تو اگر حکومت کی طرف سے سبسڈیز ملتی ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی زیادہ بہتر فوڈز آتے ہیں اور ہمارے لیے پاکستان کے لیے آسان ہو فوڈ جائے کھلانا کوئی غلط نہیں ہوگا. نہیں, کوئی غلط نہیں ہوگا, کھا سکتے, ان کے لیورز تو نہیں خراب ہوتے. نہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ارحمان, اٹ واز پلیجر ہیونگ یو. اور آپ نے دیکھا ہے جن کے ہاں پالتو جانور ہیں ان کو خیال بھی رکھنا ہے, ان کی دیکھ بھال بھی کرنی ہے. اور جیسا کہ بتایا کہ فلیس سیزن ہے جو کہ رواں اڑ رہا ہے یا روؤں میں جو ہے ہلکی ہلکی آپ نے لائس پڑ رہی ہے, تو آپ نے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ آپ ان کے بال شیڈ کرا دیں, پراپر طریقے سے میڈیسن ڈالیں ان کو اور کھلائیں تاکہ آپ کا جانور بیمار نہ ہو. چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں اور اس کے بعد ہمارا پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہو گیا ہے, اور میں سمجھی میں اتنی باتوں میں مشغول تھی مجھے یہی نہیں پتا تھا. تو ملیں گے اگلے ہفتے نئے پروگرام کے ساتھ. اپنی ہوسٹ حنا سلمان کو اجازت دیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.